شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وفي رواية وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسقر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهم ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو، لائق احترام ماؤں اور بہنوں، رمضان المبارک کی ان راتوں میں جو دروس چل رہے ہیں خلافت راشدہ کے 30 سال کے عنوان پر، آج ہم 23ویں خلافت راشدہ کا سال ذکر کریں گے، اور ہجرت کا 33واں سال ہمارے پیش نظر ہے. اللہ تبارک و تعالی کا اس معاملے میں بڑا ہی فضل ہے کہ اس نے ہمیں اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگیوں اور ان پر آگے چل کے جو حملے کرنے والے دو بڑے گروہ بنے، ایک خوارج ایک شیعہ، ان کی راہوں سے بچا کر اہل السنہ والجماعہ کی راہ پر ہمیں لگایا اور یہ توفیق دی کہ میں آپ سے ان کے جھوٹے الزامات کی تردید کروں اور آپ اس کو سنیں. یہ اللہ کا بہت بڑا فضل ہے. اگر تاریخ پر تھوڑی سی بھی نگاہ رکھی جائے، آپ کو ذرا سا بھی تاریخ کے مطالعے کا شوق اور ذوق ہوگا تو آپ کو محسوس ہوگا کہ یہ باتیں جو کہ میانہ روی کے ساتھ اہل السنہ والجماعہ کے عقیدے پر مبنی اور اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگیوں پر اللہ کے بارک و تعالی نے ان کا جو مقام کتاب اللہ اور حدیث رسول اللہ کے ذریعے بیان ہوا ہے، اس پر ثابت قدم رہنا کس قدر اللہ تبارک و تعالی کا انعام ہے، یہ آپ کو اسی وقت معلوم ہوگا جب آپ تاریخ کا مطالعہ کریں گے. کیوں؟ یہی وہ چیز تھی جو آگے چل کے ایمانیات کا جز بھی بنی، جبکہ اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت یہ معاملہ کوئی سنگین معاملہ نہیں تھا. لیکن آنے والے سالوں میں تاریخ اسلام کے اندر یہ معاملہ سب سے سنگین معاملہ رہا، اور اسی حساب سے زلالتیں، گمراہیاں، فرق بازیاں، تفرق بازیاں، اور اس حیثیت سے شیطان نے جو گیم کھیلا، جو کچھ ہوا، یہ اتنا گہرا تھا کہ اچھے اچھے اہل السنہ کے لوگ بھی کبھی کبھی شکار ہو گئے.
اور ایک تو شیعہ تو شیعہ رہے، انہوں نے تو باقاعدہ منصوبہ بندی سے اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر الزام دھرا، اور اس بے باکی سے دھرا کہ شیطان بھی شرما جائے، اور انہوں نے ہماری اسلامی تاریخ کو یوں مس کیا، یوں مس کیا، یوں مس کیا کہ چھوٹا سا بچہ بھی اگر شیعہ ہے تو وہ حضرت ابو بکر و عمر کے قبر پہ تھوکتا ہے، اگر وقت مل جائے تو وہ تھوکتا ہے، جہاں روضے پہ پہنچتے ہیں ایسے ہزاروں شیعہ ہیں جو تلاش کرتے ہیں کہ کوئی وہاں دیکھنے والا نہ ہو، تو وہیں پر کھڑے ہو کے باب السلام کے دروازے سے جہاں جانا ہے کہ کتنا بڑا اس کے دل کے اندر بغض اور حسد ہوگا کہ صدیق جیسی شخصیت کی قبر پہ تھوکتا ہے اور حضرت عمر پہ تھوکتا ہے۔ اس واسطے مدینہ آتا ہے، یہ تو شیعہ رہے تو یہ تو ہے ہی اسی کے لیے، لیکن مسئلہ یہ نہیں ہوا کہ صرف شیعہ اس میں کیا ہے ملوث ہو گئے، مسئلہ یہ رونا ہے کہ یہ شیعہ روایات جھوٹ کوئی ایک بار بولو دو بار بولو تو لوگ جھوٹ سمجھیں گے، لیکن اسے ہزار دو ہزار مرتبہ دہراؤ انسان بھی سوچنے لگتا ہے کہ شاید کیا ہے صحیح وہی ہے۔ زندہ انسان کو کھڑا کر بھی 20 افراد یا 40 افراد بولیں تو مر گیا تو وہ بولے گا کہ نہیں نہیں میں زندہ ہوں، وہی 2000 افراد کھڑے ہو کہ ہم سب کہتے ہیں مر گیا تو اسے بھی شک شروع ہو گیا واقعتاً مر ہی گیا ہوں شاید۔ تو ایک زندہ کیفیت کو بھی انسان کا ہجوم تبدیل کر دے سکتا ہے۔ تو شیعہ روایات اور اس کے اندر جتنے خباثت کی باتیں اصحاب رسول اللہ کی طرف یہ لوگ لگائے لگائے لگائے، یہاں تک کہ بعد کے آنے والوں نے بھی جب قلم اٹھایا تو اس کے اندر کئی وہ گروہ بن گئے جنہوں نے اس کا خاص کر آلائے کار بن کے کام کیا، یعنی وہ لوگ جنہوں نے شیعی روایات کو بھی بنیاد بنا کر اس تاریخ کو مس کرنے میں بڑا اہم رول ادا کیا، خواہ وہ ایشیائی ممالک کا طبقہ ہو یا عرب دان طبقہ ہو۔ آپ کو معلوم ہے مصری رائٹر سب سے بڑا طٰہٰ حسین ہے، یہ دراصل کتابیں لکھی باقاعدہ اثرات صحابہ کرام اور خاص کر ابو بکر و عمر و عثمان کے خلاف کہ انہوں نے یہ کیا یہ کیا، تھا سنی لیکن شیعہ روایات کو لا کے جمع کر کے اس نے آخر کار یہ فیصلہ دیا، یہ سب کچھ ان کی نااہلی کی وجہ سے ہوا ورنہ تو یہ ہوتا نہیں تھا اگر یہ لوگ حضرت علی کو خلیفہ بنا دیتے تھے۔ اسی طرح کے ہمارے ہاں کے اندر بھی بہت سے جانے مانے اور بہت سے وہ رائٹر جنہوں نے اہل سنت کا دعویٰ کیا اور بڑے اچھے اچھے کام کیے، لیکن جب یہ مسئلہ آیا تو کیا ہے بہک گئے یا تو ان سے غلطی اور بھول چوک ہو گئی کہ انہوں نے بھی لکھ دیا کہ ہاں جی حضرت عثمان نے واقعتاً بڑے بڑے گناہ کیے تھے، اقربا پروری کی تھی، اسی وجہ سے قتل ہوئے ورنہ تو یہ معاملہ نہ اٹھتا۔ ان میں آپ کو میں صاف صاف بتا دوں، میں نام لینے کا کیا ہے کبھی روادار نہیں ہوں، لیکن جہاں نام لینا پڑتا ہے وہاں نام لے کے بڑے ہی کیا ہے تقدیس کے ساتھ ہی کہتا ہوں کہ یہ مودودی رحمہ اللہ، مولانا مودودی نے بھی ایک کتاب لکھی خلافت و ملوکیت کے نام سے، جماعت اسلامی کے بانی ہیں اور ان کے بڑے خدمات ہیں ایک لحاظ سے اسلامی دنیا پر اور خاص کر جدید لوگوں پر کہ وہ اسلام سے جو دور بھاگ رہے تھے انہوں نے کیا کیا، اس میں صحیح طور پر پیش کیا اسلام کو، اور بہت سے وہ لوگ جو اسلام کے خلاف یا دہریت کا شکار ہونے والے تھے اس زمانے میں ان لوگوں کو واپس اسلام میں لایا اور وہ لوگ کیا بنے، اسلام کے لیے تن بندھن لگانے والے بنے، لیکن آخرکار ان سے بھی یہی بھول ہوئی کہ انہوں نے اپنے آخری ایام میں جو کہ ان کی زندگی ہے 1903 یوں سمجھ لیجئے 1903 میں پیدا ہوئے اور اس کے ساتھ ساتھ 1979 ان کا انتقال ہے، اس زمانے کے ہیں، لیکن جب انتقال سے پہلے پہلے انہوں نے یہ کتاب لکھی جو خلافت و ملوکیت کے نام سے آج بھی چھاپی جاتی ہے، اس میں یہی غلطی ہوئی جس کے خلاف بہت سو نے پھر بعد میں لکھا بھی اور اہل سنت میں بھی وضاحت کی کہ اس میں آپ نے غلطی کی ہے، باوجود ان کے کام کے لیکن ان کے ہاتھوں سے بھی یہ کام انجام پایا، جس کی وجہ سے مسلم امہ کے درمیان خاص کر وہ لوگ جو کہ صحیح تاریخ نہیں سمجھ سکتے اور صحیح تاریخ پڑھ نہیں سکتے، دوسروں سے لکھی ہوئی یا دوسروں کے مجموعے سے سن کے سمجھ سکتے ہیں عوام، ان کے لیے بڑی غلط فہمی کا باعث بنی کہ حضرت عثمان نے واقعی بڑی غلطیاں کی تھیں۔ یہ ہمارے اپنے ہیں، باہر کے نہیں ہیں، سنی حضرات ہیں۔ تو معاملہ سمجھیے کہ اس معاملے میں زبان کھولنا بھی بڑا حساس موضوع ہے
اور آج دراصل ہم جب 33 ہجری کو پہنچ رہے ہیں تو یہ معاملہ کیا ہے؟ سب سے پہلا منظر عام پہ خلافت کے اندر جو آیا وہاں سے میں شروع کر رہا ہوں. کیوں؟ کہ یہی وہ سال تھا جہاں سے معاملہ سر عام بازار میں آیا. یہ مسئلہ کیسے کریٹ ہوا میں آپ کو بتاؤں گا, لیکن مسئلے کے حل اس وقت میں بتاؤں گا جب آخری میں پہنچوں گا. پہلے واقعات کی نظر سے آپ دیکھیں کہ حضرت عثمان بن عفان کی خلافت ہم سب پڑھ چکے ہیں, جس پر 4 محرم 3 اس میں خلیفہ بن گئے, 24 ہجری, آج ہم 33 ہجری, تو یوں سمجھیے کہ 24 پورا, 25 26 27 28 29 30, تقریباً 6-7 سال اسی طرز پہ چلی جس طرز پہ حضرت عمر چلا رہے تھے. وہی امن و امان, وہی اچھائیاں, وہی فتوحات, وہی کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے انعامات. پھر اس کے بعد 30 ہجری اور 31-32 میں اندرونی خلاف سازشیں ہونے لگی, جو سب سے پہلے کس شکل میں آئی؟ گورنروں کے خلاف شکایات درج ہونا شروع ہوئی, فلاں آپ کا گورنر ٹھیک نہیں, فلاں آپ کا گورنر ٹھیک نہیں, فلاں آپ کا گورنر ٹھیک نہیں. یہ اطلاعات آتے تو حضرت عثمان گورنر کو تبدیل کر کے پھر بھیجتے. اب یہ 33 ہجری جب چل رہا تھا, یہ 33 ہجری میں سب سے اہم بات جو رونما ہوئی وہ شروع ہوا کوفے سے. یہ کوفہ ہمیشہ فتنوں کا مرکز رہا ہے, تو یہاں حضرت ولید بن عقبہ, جو میں نے بتایا تھا کہ ان کے رضائی, ان کے سوتیلے بھائی تھے, اور انہوں نے کیا ہے شراب کی حد قائم ہوئی ان پر, تو حضرت عثمان نے ان کو بلوا لیا مدینے کو. جب ان کو بلوا لیا تو گورنر حضرت سعید ابن العاص کو بھیجا, تم گورنر رہو. تو حضرت سعید ابن العاص پہلے ہی سن چکے تھے کہ یہ کوفے والے کسی سے مطمئن نہیں ہوتے ہیں, تو اس حیثیت سے انہوں نے ان کی بڑی دیکھ بھال کی, بڑی مہمان نوازی کی, ایک گورنر کی طرح نہیں ایک بالکل دوست کی طرح سلوک کیا. کبھی کبھی اپنی نجی محفلوں میں بلا لیتے تھے, کبھی کبھار کیا ہوتا تھا رات کے موقع پر بات کرنے کے لیے بیٹھتے تو جو گزرتا جو محلے والا ہوتا وہ بھی ساتھ میں بیٹھ جاتا تھا, کبھی کبھی گھنٹے بھر گفتگو ہو جاتی تھی. اس معاملے میں اتنے اچھے طریقے سے سلوک کر رہے تھے جس کے اندر ایک ٹیم بن کے آتے تھے 10-15 افراد, جس کا یوں کہہ لیجئے کہ بڑا سرغنہ مالک بن اشتر تھا. یہ مالک بن اشتر کا تاریخ میں بڑا بعد میں کیا ہے مقام پایا شیطانیت کے واسطے, لیکن اس وقت کیا ہے ابھی کوئی نام نہیں تھا, بس یہ آتا تھا محفل میں بیٹھتا تھا دوست احباب کے طور پر. تو باتوں باتوں میں حضرت سعید ابن العاص کے زبان سے یہ بات نکلی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قریش پہ بڑا احسان کیا, سب سے بڑا احسان تو یہی ہے کہ اللہ کے رسول کو اس میں پیدا کیا, اس کے علاوہ بھی بہت بڑا احسان اس کے بعد کیا تھا سیادت خلافت کی حیثیت سے قریشی رہے تھے, تو اس حیثیت سے قریش کے فضائل قرآن و سنت سے بھی ہمیں معلوم ہوتے ہیں, اور قریش کی فضیلت میں سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس قبیلے میں پیدا ہوئے, تو پھر تو ہے ہی اللہ نے بعضوں کو منتخب کر دیتا ہے فضیلت کے لیے, اس میں کھار کھانے کی کوئی خاص ضرورت نہیں ہے. اس میں جو حسد کرتا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلے پہ حسد کرنے کے برابر ہے. تو ان کی زبان سے نکل گیا کہ اللہ نے قریش کو بڑے ہی مقام و مرتبے پہ دیا, اور خاص کر یہ کوفہ جو کہ فوجی چھاونی تھا زمانے سے جب سے عمرو بن عاص نے قائم کیا تھا, تو اللہ نے اس کو تو کیا ہے قریش کا باغ بنا دیا, یعنی یہاں سے کیا ہے جنجو لوگ نکلتے ہیں اور یہاں جنجو لوگ آ کے رہے ہیں اور عمرو بن عاص نے اس کو قائم کیا, یہ بولنے کا مطلب تھا. تو یہ چھوٹی سی ایک بات, کبھی کبھی کیا ہوتی ہے جی انسان اپنے حیثیت سے کوئی ایک بات کرتا ہے لیکن سننے والا بدبخت ہوتا ہے تو وہ اپنی حیثیت سے سنتا ہے, اور بات کا کچھ بھی معاملہ نہیں ہوتا لیکن اس کا بتنگڑ بنا کے بہت بڑا شور مچا دیتا ہے, ہنگامہ برپا کر دیتا ہے جس کے اندر فتنہ ہوتا ہے. تو یہاں بھی معاملہ ویسا ہی تھا کہ اس بدبخت نے, یہ بالکل ایک ان کے زبان سے نکلی ہوئی رواداری میں بات تھی, کوئی سوچ سمجھ کے نہیں تھا کہ اللہ نے قریش کو فضیلت دی اور قریش کے لیے تو یہ کوفہ ایک باغ کی طرح ہے. تو اس نے کہا کہ سعید کیا کہہ رہے ہو تم,
تم یہ کہہ رہے ہو کہ یہ تمہارے باغ کی طرح, کیونکہ یہ بھی قریشی تھے, سعید ابن العاص بھی دراصل کیا ہیں, حضرت عثمان بن عفان کے رشتہ داروں میں آتے ہیں. تو اس نے کہا کہ یہ کیا کہہ رہے ہو کہ تم کوفہ تمہارا باغ ہے, قریشیوں کا باغ ہے, جبکہ ہم نے کیا ہے بہت سی جنگوں کو لڑ کے تلواروں سے اس کو فتح کیا ہے اور تم کہتے ہو کہ یہ تمہارا باغ ہے. اب یہ بات ایسی لگی کہ باتوں میں بات نکل گئی, لڑائی جھگڑے تک کی نوبت آ گئی. اب اس میں ایک شخص تھے, وہ آگے بڑھ کے کہا کہ بھائی لڑو مت. ایک امیر نے اپنی روانی میں ایک بات کہہ دی, غلط بھی نہیں کہی, قریش کی تو اپنی فضیلت مسلم ہے, لیکن اس کو سب سے زیادہ قریش سے دشمنی تھی. اب بھلا بتائیے جس کو قریش سے ہی دشمنی ہو, وہ کہاں سے مسلمانوں کا کیا فیور اور مددگار ہو سکتا ہے؟ عام امت مسلمہ بھی قریش کے, آج بھی ہم بھی مانتے ہیں قریشی لوگوں کو, ہم بھی مانتے ہیں. قریشی کا مطلب بنگلور کے قریشی نہیں ہے, میں بھی بہت زمانے تک معلوم نہیں تھا مجھے بھی کہ بنگلور میں قریشی ایک اور کو کہتے ہیں. میں تو یہ سمجھتا قریشی کا مطلب کیا ہے, قریشی ہوتا ہے یعنی قریش کے خاندان سے ہوتا ہے, اتنا ہی مجھے معلوم بھی تھا. مجھے یہ نہیں معلوم تھا کہ بعض لوگ, میں نے پوچھا کہ بھائی آپ کا پیشہ کیا ہے. بنگلور میں اتفاقاً ہوا کہ میں ایک شخص سے مل رہا تھا, میں نے پوچھا آپ کا پیشہ کیا, آپ کیا بزنس کرتے ہیں؟ میں نے کہا کہ مولوی صاحب میں قریشی ہوں. مولوی صاحب, میں نے پوچھا کہ عجیب بات ہے, میں بزنس پوچھ رہا ہوں, یہ بول رہا ہے قریشی ہے. قریشی ہونے میں اور بزنس کے نہ بتانے میں کیا تدارک ہے, کیا تعلق ہے؟ میں خاموش رہ گیا. خیر کوئی بات ہوگی پتہ نہیں. بعد میں میں نے پوچھا کہ بھائی جو قریش, میں نے پوچھا کہ ان کا پیشہ کیا ہے, لیکن یہ کہتے ہیں کہ قریشی ہے. بولے کہ مولوی صاحب یہاں قریشی ان لوگوں کو بولتے ہیں جو قصاب ہوتے ہیں, گوشت کاٹتے ہیں, جو بکرے کا بزنس کرتے ہیں گوشت کا, ان کو قریشی بولتے ہیں. اور آپ نے بزنس پوچھا تو وہ بولے کہ قریشی میں کیا ہے, قصاب ہوں, میرا دکان ہے بکرے کے گوشت کا, یہ بولنا چاہ رہے تھے. مجھے تبھی معلوم ہوا پہلی مرتبہ کہ یہ چیز قریشی بنگلور میں کیا ہے, قصاب لوگوں کو بولتے ہیں جو آ کر کاروبار کرتے ہیں. اور قصاب کا کاروبار کیا ہے, کوئی کیا نہیں ہے, رذیل پیشہ نہیں ہے, غلط پیشہ نہیں ہے, بہت اچھا پیشہ ہے. وہاں ان کے لیے کیا خاصی اہمیت بھی ہے قریشی لوگوں کو, لیکن مجھے پتہ نہیں تھا. تو یہ قریشی وہ کیا ہے, قصاب قریشی کا مسئلہ نہیں ہے, یہاں مسئلہ تھا قریش خاندان قریش کا. اور آپ سب کو معلوم ہے آج بھی ہم ہی محبوب ہیں قریشی, اور قریشی خاندان سے کبھی کوئی انسان آنے کا, اور کبھی کوئی وہاں سے کیا ہے علماء کی شکل میں کوئی شیخ آتے ہیں, تو ہم سب کیا ہے ان کے لیے مسافہ کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں, ان کے لیے ہم بھاگتے ہیں دوڑتے ہیں, ان سے مسافہ کر لینا ایک سعادت سمجھتے ہیں. یہ چیز صرف اس وجہ سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قریشی ہیں, بس یہ محبت ہے, اس کے علاوہ کچھ اور نہیں ہے. چاپلوسی نہیں ہے, نہ انہوں آ کر ہمارے اوپر کیا ہے ہیرے جواہرات کی بارش کر کے جاتے ہیں جس کی وجہ سے ہم ان کے پیچھے جاتے ہیں. تو ہر مسلمان کے دل کی دھڑکن قریشی ہوتا ہے, کیونکہ اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے. تو ایسے ہی ہر مسلمان محبت کرتا ہے. جب قریشی خود کہے کہ اپنی فضیلت, تو یہ معاملہ بالکل صحیح ہے, ثابت ہے. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے میں نے ذکر کیا تھا کہ جب خلافت کا اختلاف ہوا انصار اور مہاجرین میں, تو انصار میں سے سعد ابن عبادہ نے کہا ایک امیر تمہارے میں سے ہو جائے, ایک امیر ہمارے میں سے ہو جائے. کیوں جھگڑا, انصار کا ایک امیر ہو جائے, مہاجرین کا ایک امیر ہو جائے. تو صدیق اکبر نے سب سے بڑی دلیل ہی یہ پیش کی کہ الائمت من قریش, اللہ کے رسول نے فرمایا ائمہ جو ہیں, خلیفہ جو ہیں, امام جو ہیں, عمرا جو ہیں, وہ قریش سے ہونا چاہیے, تبھی سب لوگ انڈر میں آئیں گے, بقیہ دوسرے قبائل سے آنے سے ہماری جمعیت بکھر جائے گی. تو صحابہ نے مانا, حضرت ابو بکر صدیق کو بنا دیا. تو اس معاملے میں کوئی غلط بات تھی نہیں, لیکن فساد کرنا مقصود ہو چکا تھا ان لوگوں کا. تو اس کی ایک گروپ تھی, بعض کے نام روایتوں میں بھی آئی ہیں جو 10 کے قریب ہیں. تو ان سب لوگوں نے اسی کو بہانہ بنا دیا اور ان پہ شور کرنے لگے کہ تم تو کہتے ہو کہ ہم نے جو تلواروں سے فتح کیا ہے, ہم نے مشکلات پڑھ کے جو فتح کیا ہے, یہ تو تم کہتے ہو کہ قریشیوں کا باغ ہے. پھر اس پر انہوں نے کیا کیا کہ ان لوگوں کو سمجھایا, لیکن سمجھے نہیں. اور سمجھانے والے دوسرے جب آئے میڈیئٹر بن کے, یعنی ان کی طرف داری میں بھی نہیں ان کی طرف داری میں, انہوں نے کہا کہ بھائی آئی گئی بات, سو چھوڑو, اس پر کیوں مسئلہ بناتے ہو؟ تو اس شخص کو انہوں نے اتنا مارا کہ بے ہوش ہو گیا بندہ. اب حضرت سعید ابن العاص نے سوچا کہ یہ بیٹھک ہی اصل فتنہ بنتی ہے کہ بیکار بات کے لیے بیٹھتے ہیں, ادھر ادھر کی باتیں ہوتی ہیں, اور یہ باتوں میں بات کچھ میرے منہ سے نکل گیا اور یہ لوگوں نے کیا فساد برپا کر دیا. تو انہوں نے کہہ دیا کہ بھائی مجلسیں بند کرو.
کوفے میں مجلس نہیں ہونی چاہیے، آؤ اپنے کام سے کام رکھو، جو بات چیت ہے کرو ضرورت کی، اور میرے سے ملنا ہے تو میرے لیے خاص طور پر پہلے سے پیغام دے دو اور میرے پاس آؤ بات کرو، نکلتے رہو، یہ محفلیں بند کرو۔ اب جیسے ہی یہ محفلیں بند ہوئی، ہر جگہ ہوتا تھا، ہر محلے میں ہوتا تھا، ایک عام سا کیا ہو گیا، جیسے ہی فارغ البالی آتی ہے نا جی، عموماً آپ کیا ہیں، کام میں مشقت میں دن کو نکلتے ہیں، شام کو پہنچتے ہیں، بے شہاتا بے تحاشا تھکے ہوئے پہنچتے ہیں، آتے ہی سو جاتے ہیں، تو یہ روٹین کا شیڈول ہوتا ہے، انسان کو کچھ سوچنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی اور اس کے پاس ٹائم بھی نہیں ہوتا۔ کما لیا، دھما لیا، جما کے رکھ لیا، پہلے سے پیسہ پڑا ہوا ہے، اب یہاں سے شروع ہوتا اس کا مسئلہ، کبھی بیٹھ کو یہ سوچتا، کبھی بیٹھ کو وہ سوچتا، کبھی یہ بناتا، کبھی وہ بناتا، نہیں تو گھر کی عورتوں کو کم تنگ کرنا شروع کر دیتا، چائے لاؤ بولتا، کبھی پانی لاؤ بولتا، کبھی فروٹ لاؤ بولتا، پورا فساد کی جڑ کیا ہوتی، کبھی کبھی فارغ البالی ہو جاتی۔ اب اس کے پاس تو کوئی، ایسے ہی مسئلہ کیا ہوا تھا کہ صدیق اکبر سے جب شروع ہوا کہ فاروق اعظم کے دور میں ان کو تنخواہیں بلا معاوضہ دینے شروع کر دیے حضرت فاروق نے رضی اللہ عنہ، ہر سال کا ان کا اپنا مقررہ وظیفہ تھا، 5,000 درہم، کسی کو 6,000 درہم، کسی کو 7,000 درہم، کرو نہ کرو، تم سٹیزن ہو تمہارے واسطے، سٹیزن کا بھی مسئلہ نہیں، بلکہ جو آیا اندر مسلمان ان سب کے لیے وظیفہ مقرر کر دیا، تو وظیفے مل جاتے تھے، اب کام کرو یا نہ کرو، کھانا پینا بالکل آ رہا ہے۔ اب دوسری بات اور آگے بڑھی، اور فتح ہوئے، اور زیادہ مال غنیمت ہے حضرت عثمان کے دور میں، تو حضرت عثمان نے کہا کہ جتنے جتنے وظیفے ہیں ان سب پہ میں 200 درہم اور بڑھا کے دیتا ہوں، تو انہوں نے پہلے ہی خلافت کے سال اور زیادہ بڑھا دیا، اور جو جو خصوصیات کے حامل تھے ان کو الگ الگ اور وظیفے ملتے تھے، اور اس کے علاوہ جب یہ جنگ میں جاتے تھے تو قمص ملتا تھا، پانچواں حصہ ملتا تھا، اور پانچواں حصہ کبھی کبھی اتنا بڑا ہوتا تھا کہ ایک ایک سپاہی کو 4,000 درہم، 3,000 درہم ملتے تھے، اب وہ لے کے جب واپس آتے تھے تو وہ پیسہ بھی پڑا ہوا ہوتا تھا۔ تو جو لوگ اس میں دو راہ، دو کیٹیگری کے لوگ شامل ہو گئے، ایک وہ تھے جو اصحاب رسول اللہ سے تربیت پائے تھے اور ان کا رجحان بھی جو بھی تھا کہ وہ اصحاب رسول اللہ، اللہ کے رسول کی طرز زندگی تھا، تو انہوں نے یہ پیسہ اور یہ چیزیں سب نعمت سمجھا اور زیادہ عبادت میں لگ گئے اور زیادہ جہاد میں لگ گئے۔ جو لوگ صحیح تربیت نہیں پائے تھے، یا یوں سمجھ لیجئے پہلا مسلمان ہوا حضرت عمر ہی کی خلافت میں، اب آ گیا مدینے میں رہنے لگا، یا کوفے میں رہنے لگا، یا بصرہ میں رہنے لگا، تو اس کے لیے وظیفہ بھی آ گیا، اور کسی جنگ میں گیا وہاں سے مال غنیمت بھی آ گیا۔ اب پیسہ کیا ہے، اس کے پاس موجود ہے، کام کرنے کی کوئی خاص ضرورت نہیں، اب رہ گئی کیا ہو گیا، عمر بھی ہو گئی 150 کے دائرے میں ہے، اب کہاں کیا کام کرے گا، بس 50 کے دائرے کے 5 لوگ بیٹھ گئے ایک چبوترے پہ، بات چیت کرتے، کھانا پینا کرتے، اور نمازیں پڑھتے، ذکر کرتے چلے جاتے۔ ایسے ایسے چھوٹے چھوٹے ٹولیوں میں مسلمانوں کے اندر بہت سے لوگ جو کہ کیا ہے، تربیت نہیں تھی، اور جلد جلد کیا ہے ان کے اندر اسلام آیا تھا، یہ صحیح طور پر اس سے انصاف نہ کر سکے، وہ لوگ باتیں کرتے تھے، ادھر ادھر کی کہانیاں قصے ہوتے تھے، کبھی کبھی قصیدے ہوتے تھے، کبھی کبھی اشعار ہوتے تھے، یہ سب باتیں ہوتی تھیں، پھر اس کے بعد کیا ہے وہ آ کے جاتے، لیکن اس کا مطلب نہیں کہ برے تھے، نمازوں کی پابندی تھی، روزے کی پابندی تھی، تہجد کی پابندی تھی، یہ سب تھا، لیکن کیٹیگری جو تھی معاشرے سوسائٹی کا، جو کچھ بھی انتظام تھا، اس میں خلل ہونے لگا۔ تو جیسے ہی سعید ابن العاص نے یہ سب بند کیا کہ بھائی دیکھو آپ لوگ اب بالکل بیٹھیں گے تو یہ گفتگو ہوگی کہ سعید بن عاص کی مجلس میں کیا ہوا، کیوں مار پٹائی ہوئی، تو 4 آدمی یہاں بولیں گے، تو پھر 4 آدمی وہاں بولیں گے، وہ 4 آدمی وہاں بولیں گے، تو حضرت سعید ابن العاص نے کیا ہے، ان پر لوگوں کو نگراں بنایا کہ دیکھو محلے میں چبوتروں پہ یہاں وہاں بیٹھ کے لوگ باتیں کرتے ہیں، تو دیکھو تو ان کو پکڑو، نصیحت کرو، گھروں کو بھیجو۔ اب یہ چیز جب شروع ہوئی، انہوں نے ایک تدبیر کے طور پر شروع کیا کہ بات ختم ہو جائے، اب یہ الٹا گلے پڑ گئی اور زیادہ ہوا کیا کہ اس کو بند کرنے سے لوگوں میں اور شور ہو گیا کہ بھائی بہت زیادہ سعید بن عاص تو ہم پہ ظلم کرتے ہیں، اب یہ ظلم کا نعرہ اور زیادہ کیا ہے، ان کو اشتعال پہ مجبور کر دیا۔ اب ہر کوئی بولے ہاں جی کیا مل بیٹھ کے بات کرنے کی بھی ہمیں اجازت نہیں، کیا ایسی بھی کیا بات ہو گئی، یہ بھی شروع ہو گیا۔ اب بات میں بات بڑھتی رہی، چند دن نہیں گزرے تھے بلکہ پورا کوفہ چیخ رہا تھا کہ بہت بڑا کیا ہے، ہم پہ ظلم کر رہے ہیں سعید ابن العاص۔ جب انہوں نے دیکھا کہ کنٹرول سے باہر جا رہی ہے میری بات، تو انہوں نے پورا لیٹر، ایک لمبا لیٹر حضرت عثمان کو لکھ بھیجا، بات کچھ بھی نہیں تھی، صرف ایک بات تھی جو میں نے کیا رواداری میں کہہ دی،
اس پہ مالک بن اشعر نے ہم پہ کیا ہے زیادہ نعرے بازیاں کی، طنز کیا، مارا پیٹا، پھر بھی ہم اس کے ساتھ اچھا سلوک کیے، لیکن اس کے آدمی ہر گروپ میں ہر جگہ ہمارے خلاف اور آپ کے خلاف بھڑکا رہے ہیں۔ اب بات اتنی نہیں تھی کہ صرف سعید ابن العاص کوفے کے گورنر ظلم کیے، بات بڑھتی بڑھتی یوں بڑھنے لگی، بھائی عثمان کے جتنے گورنر ہیں وہاں وہاں ظلم کر رہے ہیں، اب پورے گورنروں پہ بات آ گئی۔ تو حضرت عثمان کو جب یہ خط پہنچا انہیں احساس ہو گیا یہ حساس موضوع ہے، یہ بہت بڑی سازش کا نتیجہ ہے۔ انہوں نے لیٹر لکھا حضرت سعید ابن العاص کو کہ تم ان 10 آدمیوں کو بھی بلاؤ اور بڑے عزت احترام کے ساتھ ان سے کہو کہ آپ کو جہاں بھیجا جا رہا ہے آپ چلے جائیں، اور ان کو بھیجو حضرت معاویہ کے پاس شام۔ انہوں نے سوچا کہ یہ ہینڈل نہیں کر پا رہے ہیں، معاویہ بڑے تجربے کار ہیں رضی اللہ عنہ، اور ان کو ہر لحاظ سے ذہین بھی تھے، جنگجو بھی تھے، اور بہت بڑے علاقے کے گورنر بھی تھے حضرت عثمان کے، تو انہوں نے سوچا کہ شاید یہ سنبھال لیں گے، تو اس وجہ سے ان کو بھی لیٹر لکھا، کہا کہ معاویہ تمہارے پاس کوفے سے بعض لوگ آئیں گے، وہ دراصل اندر سے شر پسند ہیں، لیکن میں ان کی شر پسندی کا جواب شر پسندی سے دینا نہیں چاہتا ہوں، ان کو مارنا قید کرنا نہیں چاہتا ہوں، اس وجہ سے تم ان کو اخلاق سے ان کو زیر کرنے کی کوشش کرو، انتہائی درجے کے مہمان نوازی کرو، اچھا کھلاؤ پلاؤ، اپنے پاس محل میں رکھو، پھر اس کے بعد ان کو نصیحت کرو کہ قریش کو اللہ نے خود دی ہی فضیلت، اس کی دشمنی نہ کریں، پھر مجھے رپورٹ دو۔ تو یہ لوگ آنے سے پہلے پہلے ہی حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے پاس حضرت عثمان غنی کا لیٹر آ چکا تھا، جو جب سعید ابن العاص نے ان 10 افراد کو مالک بن اشتر کے ساتھ بھیجا تو یہ لوگ حضرت معاویہ کے پاس اور زیادہ کیا ہے ڈنکے کی چوٹ پہ کھل کے الزام دھرنے لگے۔ اب انہوں نے کہا کہ ان کے دل میں کیا آیا کہ دیکھیے اب تو خلافت ہی ہمیں جانتی ہے۔ اب مسئلہ کیا ہوتا جی، ایک انسان کچھ بھی نہیں جان ہوتی، نہ پہچان ہوتی، نہ کوئی توجہ کرتا، ایسے بیٹھے ہوتا، کبھی کبھی کیا کرتا، کوئی فتنہ جملہ وہ کہہ دیتا کہ لوگوں کا ہیرو بن جاتا۔ اب اس کے بعد وہ سوچتا کہ اب تو کیا ہے جی، مجھے پوزیشن بھی آ گئی، لوگ میرے طرف متوجہ بھی ہو رہے ہیں، اور زیادہ کروں۔ تو اب یہ بدبخت بھی ایسے ہی لوگوں میں سے تھے کہ انہوں نے کہا کہ اب تو خلافت نوٹس کر کے ہم ہی بھیجیے ان کے پاس، اور اللہ تعالی کریں گے۔ تو انہوں نے اور بڑھ بڑھ کے باتیں کی، لیکن حضرت معاویہ بہت ہی زیرک تھے اور بہترین طور پر نظم و نسق کے تھے، اور ان کو خلافت کی طرف سے کیا ہے یہ طرح حضرت عثمان نہ لکھتے کہ ان کے ساتھ مہمان نوازی کا سلوک کرو، تو وہ جانتے تھے ان کو کیا کرنا تھا اور 2-3 منٹ میں سدھار دیتے، لیکن وہاں معاملہ یہ تھا کہ حضرت عثمان نے لکھ دیا تھا کہ ان کے ساتھ مہمان نوازی کا سلوک کرو، تو وہ مجبور تھے۔ تو انہوں نے پھر بھی ان کی باتوں کا تسلی بخش جواب دیا، جب بھی کھانے کو بیٹھتے ان سب کو ملا کے بیٹھتے، ایک دسترخوان پہ ان کو کھلاتے، ساتھ میں یہ خود بھی کھاتے، مہمان نوازی کے جتنے اصول تھے وہ سب کے سب کیے، حتیٰ کہ ایک مرتبہ باتوں باتوں میں بات چل نکلی جس کو یہ سمجھانا چاہتے تھے، تو حضرت امیر معاویہ نے کہا کہ لوگو یاد رکھو، جس قبیلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسی شخصیت آئیں، کیا وہ قبیلہ فضیلت والا نہیں ہوتا؟ کیا اس کی فضیلت نہیں ہے؟ پھر اس کے علاوہ اللہ تبارک و تعالی نے سادات اور اس کے ساتھ ساتھ کیا ہیں ان کے ائمہ کو اللہ تبارک و تعالی نے محترم قرار دیا، تو کیا یہ بات صحیح نہیں ہے؟ تو یہ چند فضائل کے احادیث اور چند باتیں کرنے لگے، تو اتنے ہی میں کیا ہے یہ لوگ ان سے بھی لڑنے لگے، مرنے مارنے پہ تل گئے۔ تو حضرت معاویہ نے یہاں سے پھر لیٹر لکھا حضرت عثمان کو کہ آپ کے لوگ کیا ہے باتوں سے سدھرنے والے نہیں لگتے ہیں، ان کو کوئی دوسرا ہی ٹریٹمنٹ کیا جائے، بتائیے کیا کرنا ہے۔ اب بھی حضرت عثمان اصل میں کیا معاملہ تھا کہ وہ میری جان بھی چلے جائے، ان کا ایک اصول تھا، میری طرف سے کسی مسلمان کو کوئی ذک کوئی تکلیف نہ پہنچے، خواہ میرے اوپر کتنی تکلیف چاہے پہنچے، یہ اتنے رحم دل تھے۔ تو انہوں نے تب بھی یہ نہیں کیا کہ ان کو قید کرو ان کو مارو، تب ان کو لیٹر لکھا کہ تم ایسے کرو کہ پاس میں جو دوسرا ہے بصرہ، وہاں کے حاکم کے پاس بھیج دو، جہاں پر عبد الرحمن بن خالد ہیں، حضرت خالد بن الولید تھے نا، ان کے بیٹے گورنر تھے، تو وہاں یہ ہیں وہ سنبھال لیں گے۔ تو وہ پھر ان 10 آدمیوں کو لے جا کے حضرت عبد الرحمن بن خالد کے پاس وہاں پہنچا دیا گیا، اور ان کو بھی انہوں نے لکھا کہ دیکھو پہلے احسن طریقے سے سمجھانے کی کوشش کرو، اگر نہیں ہے تو پھر دوسری کارروائی کرو کہ یہ کیسے سمجھ سکتے ہیں، اور ان کے فتنے کو بھانپو، یہ لوگ اصل چاہتے کیا ہیں وہ بھی دیکھو۔ اچھا یہ لوگ وہاں پہنچے عبد الرحمن بن خالد کے پاس، تو وہاں پر بھی یہی لنترانیاں کی، یہی زیادہ کیا ہے حضرت عثمان پہ لان تان کی، فلاں غلطی کیا، یہ کیا، وہ کیا،
تو اب انہوں نے سمجھانے تک سمجھایا, لیکن یہاں پر حضرت عثمان نے انہیں اختیار بھی دیا تھا کہ اگر کیا ہے سیدھے طور پر یہ نہ سدھریں تو پھر دوسرا بھی استعمال کرو. تو انہوں نے ڈانٹا بھی, انہوں نے بتایا بھی اپنا بھی. تو آخر کار جب ان کو بتایا گیا کہ طاقت بھی ہمارے پاس ہے, ہم صرف نرمی اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ تم نرمی سے سدھر جاؤ, تو تب کہیں جا کے ان لوگوں کے بعض لوگ بولے کہ ہاں جی ہم سے غلطی ہو گئی. تو مالک بن اشتر وغیرہ کو انہوں نے کہا کہ غلطی ہو گئی تو جاؤ جا کے خلیفے سے ماں کے مانگو, خلیفے کے اوپر تم نے الزامات درے ہیں. تو ان لوگوں کو پھر حضرت عثمان کے پاس بھیجا گیا. تو حضرت عثمان نے انہیں سمجھایا کہ کیا بات ہے, کیا غلطیاں اصل ہیں جو تم میرے اوپر بولتے ہو. تو انہوں نے معافی طلب کی کہ نہیں ایسا نہیں, ایسا ویسا نہیں, بس ہم کیا ہے بس سنائی دیا, ہم نے کہہ دیا, ہم اچھی طرح رہیں گے اس کے بعد, اب کہاں جانا ہے. تو حضرت عثمان نے دیکھا کہ یہ لوگ تو کیا ہیں بات مان لیے ہیں, تو بولا کہ کہاں چاہے وہاں چلے جاؤ, اب کوئی مسئلہ نہیں ہے, تمہیں جہاں چاہتے ہیں وہاں چلے جاؤ. تب یہ لوگ دیکھے کہ بصرہ بھی گئے تھے, کوفہ میں بھی تھے, اب دوسرا جو ملک تھا جہاں پر نہیں گئے ابھی معلوم نہیں تھا وہ مصر تھا, تو وہ لوگ مصر چلے گئے. اچھا اب اسی دوران مسئلہ یہ ہوا کہ جو سب سے اہم انقلابی طور پر معاملہ پروپوگنڈے کے طور پر ہوا وہ یہ کہ صنعاء یمن کا ایک شہر ہے, یہی صنعاء ہے جو بہت مشہور تھا اس زمانے میں تجارت کے واسطے. تو یہ اس شہر میں ایک یہودی باشندہ تھا جو کہ سبا یا ابن السودا کے نام سے مشہور تھا, سودا کا بیٹا, کالا, کالی عورت کا بیٹا, یعنی ایک حبشی عورت کا گویا کہ بیٹا تھا وہ, لیکن تھا یہودی. اور وہ پتہ نہیں پہلے پہلے اس کے دل میں کیا خیال آیا, لیکن اتنا تو تھا کہ اس نے دل کی گہرائیوں سے اسلام قبول کرنے کی نیت سے مدینہ نہیں آیا, بلکہ اس نے سوچا کہ ہر طرف کیا ہے اسلام کا بول بالا ہے, مسلمان ہوتے ہی کئی چیزیں کئی مراعات ملتے ہیں. اب جیسا کہ یورپین کنٹریز میں جاؤ سٹیزن شپ ملتے ہی کئی چیزیں تمہارے لیے کیا ہے سہولت کی مل جاتی ہیں, تو اس زمانے میں اسلام ہی سب سے زیادہ غالب دین تھا. تو کئی لوگ صرف اس وجہ سے اسلام قبول کر لیتے کہ اسلام قبول کرتے ہی ہمارے لیے کیا ہے اتنی اتنی بیوٹیاں ہیں, اتنے اتنے وظیفے مل جائیں گے, فلاں مسئلہ حل ہو جائے گا. تو ایسے کئی لوگ تھے جو دراصل سمجھے بوجھے بغیر اسلام قبول کر لیے صرف اپنی ذاتی زندگی کے لیے. تو ایسے میں ہی یہ بھی تھا ایک جس نے سوچا کہ کیا ہے اسلام قبول کر لیے تو بہت سی چیزیں ہیں اور خاص کر مالداری تو ہے ہی ہمارے ہاں. تو یہ دراصل مسلمان بن کے لبادہ مسلمانوں کا اوڑھ کے مدینہ آیا سب سے پہلے, اور مدینے میں دیکھا حالات دیکھے, اور ایک بالکل گمنام سا آدمی تھا, کوئی پتہ نہیں تھا کہ یہ کون ہے بلا ہے, یہ بس مسلمانوں کے ساتھ کچھ دیر رہا, لیکن اس کی جو یہودی ذہنیت تھی وہ بہت جلد ابھر کے سامنے آ گئی. اس نے دیکھا کہ بہت سی چیزیں جن کو لے کے ہم مسلمانوں کو لڑا سکتے ہیں جو کہ کیا ہے کسی نے غور نہیں کیا, کیوں نہ یہ کام ہم کریں گے. یہی وہ چیز ہے جو آگے چل کے عبداللہ ابن سبا کے نام سے مشہور ہوئی. اور یہ ایک ایسی شخصیت ہے, یہ ایک ایسا آدمی ہے جس کو ابھی بھی ہم تاریخ پڑھتے ہیں تو سمجھ نہیں آتا کہ یہ ایک بدبخت نہ کوئی فوج تھی, کوئی لشکر تھا, نہ کوئی دوسری کیا ہے بڑے بڑے اذہان والے قلوب والے لوگ تھے. بدبخت نے اتنی تباہی مچائی, اتنی تباہی مچائی کہ تاریخ کے اندر اس سے زیادہ تباہی مچانے والا شخص کوئی اور نہیں تھا. یہ آخر اصحاب رسول اللہ کے رہتے ہوئے کیسے کر گیا, یہ بات سمجھنے کے لیے بہت ہی گہری باتیں سمجھنا ہے. میں انشاءاللہ وہ بھی آپ کو سہل کر کے سمجھانے کی کوشش کروں گا تاکہ آپ کو اس سیرت سے اچھی طرح فائدہ ایسے حاصل ہو جائے کہ یہ شیعہ کے بنائے ہوئے پروپوگنڈے اور خوارجین کے بنائے ہوئے پروپوگنڈے سے کبھی متاثر نہ ہو زندگی میں. خاص کر آج اور آج کے ماحول میں جو کچھ بھی مسلمانوں کی ذہنیت جا رہی ہے اور کس طرح ہمیں خلافت کی پٹی پڑھایا جا رہا ہے, کس طرح فرقوں میں بانٹنے کا, اور کس طرح ہمیں کیا ہے زیر کرنے کے لیے صوبے اور منصوبے بنا رہے ہیں, یہ چیز اچھی طرح نوٹ کر لیں گے تو انشاءاللہ العزیز ان فتنوں سے متاثر نہ ہوں گے. میں فتنوں کا لفظ استعمال کیا تو تھوڑا سا اشارہ بھی کر دیتا ہوں. دیکھیے آج کے دور کا سب سے بڑا فتنہ بن کے اٹھا داعش, جو مسلمان ہے نام کا ہمارے ہاں نوجوانوں میں, اور جہاد کا نام اور خلیفے کا نام استعمال کرنے والا پہلا بدبخت ہے, اور کرتا کیا ہے سنیوں کو مارتا ہے,
کرتا کیا ہے؟ مسلمانوں کو مارتا ہے. کرتا کیا ہے؟ مسلمانوں کے گھروں کو کیا ہے؟ مسمار کرتا ہے، بلڈوزر چلاتا ہے. ابھی اس میں کئی لوگ جہاد سمجھ کے کیا ہے بھاگے، ایک تو خود بھی گئے گمراہ، ساتھ ساتھ کیا ہے کئی مسلمانوں کے خون کا وبال بھی لے کے گئے. اور اسی طرح یورپین کنٹریز میں مسلمانوں کی ایک تحریک چل رہی ہے جسے بولتے ہیں حزب التحریر، یہ بدبخت بھی خلیفے کے نام پہ ناچتا ہے. میرے سے کیا ہے، آج سے تقریباً 5-10 سال پہلے ان جیسے آدمیوں سے ملاقات ہوئی تھی. بدبخت بن باز کو کہتا ہے آ جا، عثیمین کو کہتا ہے آ جا، اور یورپین کنٹریز کی بول رہا ہے کہ بہت خدمات ہیں ان کے، وہ بہت اچھا دیکھتے ہیں مسلمانوں کو. ابھی کوئی مسلمان ہوگا بتائیے جو کافروں کی تمہید، کافروں کی مدح تو کرتا ہے، اپنوں کی کیا ہے خلاف بات کرتا ہے. اپنوں کی نہیں، بڑے بڑے علماء کو آجا بولتا ہے، اندھا بولتا ہے. ہاں عموماً آپ بولتے ہوئے نظر آ جائیں گے، جو جوشیلے ہوتے ہیں نا ان کو بولتے ہوئے آپ دکھ جائیں گے. بہت سے ایسے بدبخت ہو گئے جو کہہ دیتے ہیں کہ بن باز کیا، جو ایک اندھے تھے وہ کیا دیکھتے، وہ ان کے فتوے کیا چل سکتے ہیں، مفتی تو وہ ہے جو دیکھ کے فتویٰ دے. ارے بدبخت، اللہ کے رسول نے مدینے میں حضرت ابن مکتوم کو جو کہ اندھے تھے امیر بنا کے کیا ہے باہر گئے تھے، یہ نہیں معلوم. بعضوں نے تو لکھا ہے کہ تقریباً 1-2 مرتبہ نہیں، کئی مرتبہ حضرت عبداللہ ابن مکتوم کو کیا ہے امیر بنایا تھا مدینے کا، جو کہ اندھے صحابی تھے. اگر یہ بات تھی تو پھر حضرت عبداللہ ابن مکتوم کو کیوں بنایا؟ اور اسی طرح بعض کیا دھڑلے سے کہہ دیتے ہیں ارے سعودیہ میں کیا جی ہر آدمی اندھا ہی آتا ہے، آج کے جو مفتی اعظم ہیں وہ بھی اندھے ہی ہیں، پہلے جو تھے وہ بھی اندھے ہی تھے، ہینڈی کیپ گروپ ہے جی وہ. اب انسان سوچتا ہے کہ ہاں بھائی بات تو صحیح ہے نا. یہ خوارجین ہیں، ایک طرف خوارج نے جو اسلام کو نقصان پہنچایا، کسی اور نے نہیں، ایک طرف شیعہ نے. میں بار بار بتا رہا ہوں نا، یہی چیزیں ہیں. اچھا یہ ایک نام سے یہاں چل رہا ہے، اب ان لوگوں کا دعویٰ کیا ہے؟ شراب پینا ہے پی لو جی، ننگے ناچنا ہے ناچ لو. میں نے بولا کہ بھائی تم اگر یورپین کنٹریز کی تعریف کر رہے ہو وہاں تو ننگا ناچ ہوتا ہے. بولا کہ ننگا ناچ نہیں بھائی، وہ جاتے جاتے بھی اگر زنا کرنا چاہیں روڈ پہ تو بھی کر لیتے ہیں، ننگے ننگے پھرتے ہیں، میں بھی دیکھ لیتا ہوں، وہ کوئی بات نہیں نا. ہم تو مکی دور میں ہیں نا، اب خلیفے کی بات کرو، ہمارا خلیفہ کون ہے؟ ارے بدبخت، تو اسلام کو سمجھا ہی نہیں، کبھی کوئی نبی خلیفے کی دعوت کو آیا ہی نہیں، تو دعوت ہی کیا ہے غلط تھیری تیری. دعوت تو توحید کی ہوتی رہی ہمیشہ، کسی نبی نے خلیفے کی دعوت دی نہیں. اب کوئی گروپ اٹھ کے مسلمانوں میں کہتی ہے کہ ہم خلیفے کی طرف بلاتے ہیں تو پکا زال ہے، گمراہ فرقہ ہے وہ، خلیفے کی دعوت نہیں ہوتی. خلیفہ از خود بعد میں ہوتا ہے جب دعوتی طور پر لوگ مسلمان ہو کے ایک جتے کی شکل اختیار کر لیتے ہیں تب ہوتا ہے، لیکن دعوت نہیں ہوتی اس کی. تو یہ خلیفے کی دعوت پر بہت بڑا اس میں یہاں پر جو کہ کیا ہے سری لنکا ہے اور اس طرح کے جو آ کر ایشیائی ممالک جہاں پر کیا ہے ابھی تھوڑی مسلمانوں کی، ملیشیا ہے، انڈونیشیا ہے، تو وہاں سب بہت بڑا کام ہوا ہے حزب التحریر کا، جن کے بڑے بڑے آرگنائزیشنس کیا ہیں، ان کے بڑے بڑے ہجوم 2-2 لاکھ 3-3 لاکھ کا مجمع اکٹھا ہوتا ہے، جن کا کیا ہے نہ اسلام دکھتا ہے، نہ اسلامی لباس دکھتا ہے، نہ اسلامی اٹھان دکھتا ہے، نہ اسلامی معاملات دکھتے ہیں، نہ اسلامی معاشرت دکھتی ہے، نہ اسلام کا کوئی پرتو دکھتا ہے، کلین شو. لیکن بولتا کیا، ہم خلیفے کے لیے کام کر رہے ہیں، پہلے خلیفہ بناؤ جی اس کے بعد ہی کام ہوگا. ارے بدبخت، کون بولا تجھے پہلے خلیفہ بناؤ؟ کس نبی نے خلیفے کی دعوت دی؟ تو اس میں بھی بہت سے نوجوان کیا ہیں بڑے خوش ہو کے جاتے ہیں، ہاں بھائی برابر ہے، خلیفے کی پہلی دعوت ہونی چاہیے، خلیفہ اگر ایک بن گیا تو ہمارا سب کام ہو جائے گا. کون بولے تم نہ؟ تو یہ ایک پریشانی ادھر ہے. اب اسی تسلسل سے بہت سے اور پریشانیاں کیا ہوتی ہیں کہ چھوٹے چھوٹے گروپزم کے اندر اہل قرآن کی بربادیاں، وہ کیا ہے کبھی کسی ایک مسئلے کو لے لیا، اسی کو کیا ہے عقیدہ بنا لیا، اور اس کے اوپر کیا کرو لوگوں کو اکٹھا کر لو. ایک دن پہلے کا چاند میں مانتا ہوں، فقہی مسئلے کے طور پر کوئی مانتا ہے تو وہاں تک تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن مانتا نہیں ہے اس کی دعوت شروع کر دیتا. ارے بدبخت، دعوت تو توحید کی ہوتی، تو ایک چاند کی دعوت کیوں دینے نکلا؟
گمراہ ہے پہلے تو. ایک مسئلے میں میرا اور آپ کا اختلاف ہو سکتا ہے, وہ اور چیز ہے, لیکن اختلاف دعوت نہیں بنتا. اختلاف تو اصحاب میں بھی ہوا, اسے دعوت نہیں بنایا. ہاں بھائی ان کے پاس اس کے دلائل ہیں, وہ کرتے ہیں, میرے پاس اس کے دلائل ہیں, میں کرتا ہوں, مسئلہ ختم ہو گیا. لیکن اس کو گروپزم بنا کے اس کی دعوت کرنا, بھائی تمہیں کون ہو, بھائی ایک پہلے ایک دن کا چاند دیکھ کر سعودی کا منانا جائز, بھائی تمہیں میرے گروپ میں آ جاؤ, تمہیں میری گروپ, یہ جو ہے نا یہ ضال ہے, یہ گمراہ ہے. ایسے بہت سے عقائد کی باتیں جو کہ کیا ہیں, بالکل ہی عقائد نہیں ہیں, انہوں نے عقائد کے طور پہ اس میں داخل کی اور اس کے اندر گروپزم بنانا ہمارا شیوا بن گیا. تو ایسے بہت سے فتنے اٹھ گئے ہمارے ہاں کہ کوئی کیا ہے اس کا فتنہ اٹھا لیا, کوئی چاند کا فتنہ اٹھا لیا, کوئی باندھ ہاتھ باندھنے کا فرقہ, کوئی رفع الیدین کا فرقہ, کوئی فلاں, کوئی عقائد کے حساب سے. اب اس کے علاوہ جو مانتے ہیں توحید ان کے اندر کا, لیکن جو نہیں مانتے ہیں نا ان سے, اس سے زیادہ بڑے بڑے مسائل. ایک مسئلہ کیا, اللہ کے رسول نور تھے بشر تھے, یہی تمہیں بشر مانتے گی, تمہیں وہ فرقے, میں کیا معلوم مانتا, میں نور مانتا سو میں, انہوں ایک فرقہ. اچھا اللہ کے رسول قبر میں زندہ ہیں یا مردہ, اے تمہیں زندہ مانتے گی, تمہیں الگ, تمہیں انہیں حیاتی نہیں میں مماتی میں, ہاں تو الگ. پھر اس کے بعد ہزاروں وہ فرقے جو اپنے اپنے مکاتب فکر سے جانے جاتے ہیں, انہیں بولتا میں دیوبندی, انہیں بولتا میں بریلوی, انہیں بولتا میں فلاں, انہیں بولتا میں نقش بندی, انہیں بولتا میں سہر وردی, انہیں بولتا میں چشتی, انہیں بولتا نہیں میں قادری. ارے کہاں کہاں کسے کسے جا کے پکڑ کے لائیں گے, تیرے بابا دادا کے نام میں کوئی قادری آیا ہوگا مجھے کیا پریشانی ہے, چشتی کوئی آیا ہوگا تو مجھے کیا پریشانی ہے, قادری ہو چشتی ہو مسلمان تو ہو, پہلے اس بات کو سامنے لاؤ نا. بریلوی میں کتنے پیدا ہوئے, سب بریلوی ہی ہیں, تو کیا بریلوی ہوگا, جتنے لوگ بریلوی میں رہتے ہیں سب بریلوی ہی ہیں. ہاں کتنے لوگ دیوبند میں پیدا ہوئے, دیوبندی ہی ہیں. اس کا مطلب کیا ہے کہ خاص دیوبند ہی میں پیدا ہونا, دیوبند ہی میں پڑھنا, وہی دیوبندی کیوں ہوتے, دیوبند شہر میں جو پیدا ہوتا وہ بھی دیوبندی بن جاتا. ایک بڑے شاعر ہیں, میں برسوں تک سمجھتا رہا یہ فارغ تحصیل دیوبند سے ہیں, ان کا نام ہے ماجد دیوبندی, آپ نے بھی سنا ہوگا ان کا نام, انٹرنیشنل شاعر ہیں اور یہاں بھی آئے ہیں کئی مرتبہ, ان کے شعر وغیرہ میں بھی سنے ہیں, بہت اچھا بولتے ہیں کلام. ان کا نام ہے ماجد دیوبندی اور میں کئی سال تک سوچتا رہا اتنا اچھا شعر بولتا ہے بندہ, یہ فارغ التحصیل دیوبند سے ہے تو یہاں سے شاعری کہاں سے سیکھی. بعد میں معلوم ہوا نہیں وہ کہیں کہ فارغ التحصیل دیوبند میں پیدا ہوئے اس وجہ سے دیوبندی ہیں, دیوبند میں پیدا ہونے والا دیوبندی ہے, وہ ایک مقام کا نام ہے, اسے جھگڑے کا باعث کیوں بناؤ. یہ خاندان کا نام ہے, قادریہ ہو چشتیہ ہو زہروردیہ ہو فلاں ہو فلاں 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 کوئی بھی ہو. نہیں چشتی رہے تو ایسی ٹوپی پہنا, انہوں نے کھڑی دونوں کا والی ٹوپی ہے, انہوں پہنے تو وہ, تمہیں ہرا دوپٹہ بنے تو وہ, دوپٹے پہ تمہیں اوپر رومال ڈالے تو وہ, نہیں ڈالے تو تمہیں وہ. یہ عجیب رنگ پہ ایک فرقہ, کیا ہے لباس پہ ایک فرقہ, زبان پہ ایک فرقہ, یہ سب اصل میں کس کی دین ہے, یہ عبداللہ ابن سبا کی دین ہے جو یہودی تھا, جس کو ہم نے کیا کر دیا اپنا کر, آج چیخ رہے ہیں کہ ہم تفرقے میں پڑ گئے. بھائی یہ چیز محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دی, یہ بعد میں آئی اور اس کا بانی یہودی اور منافق, سمجھو یہ پہلے فرقہ بازی کی پہلا نعرہ لگایا یہی بدبخت. تو یہ فتنے وغیرہ آج سمجھنا ہے نا, تو سمجھ لو آج کے دن کی, یہ 33ویں سال کی جو زندگی میں پیش آئے حضرت عثمان کا, یہاں کے مرحلے کو سمجھ لو, بقیہ باتیں سمجھ لیں. تو یہ بدبخت آیا جب تو مدینے میں تو کچھ دیر رہا, لیکن سوچا کہ مدینے میں تو ہم کام کریں گے تو یہاں کیا اہل علم میں دال نہیں گلے گی, وہاں سے نکلتا ہے, وہاں سے نکل کے سیدھا پہنچا کوفہ. اور کوفے میں سب سے پہلا مدد کرنے والا بندہ کیا تھا, ایک چور ڈاکو تھا, ایک چور ڈاکو کوفے میں تھا جو بڑا مسلمانوں کے ناک میں دم کیا ہوا تھا, کیونکہ کھل کے چوری نہیں کرتا تھا, کرتا یہ تھا جبلا نامی, کرتا یہ تھا کہ مسلمانوں کے جو بھی قافلے جاتے یا جو بھی لشکر جاتے اس میں جم جاتا تھا, شامل ہو جاتا تھا. جب یہ لوگ رات میں سوتے ان کے یا تو کچھ ہتھیار یا ان کا سامان چرا لیتا تھا,
یا ان کے نام سے دوسروں کو دھمکا کر ہم اسلامی فوج ہیں یہ دو وہ دو بول کے کیا ہے جانے والے قافلوں کو لوٹ لیتا تھا یا ذمیوں کو لوٹ لیتا تھا اور کچھ دن کے لیے غائب ہو جاتا تھا. پھر کہیں دوسرا اسلامک لشکر جا رہا ہے تو وہاں جاتا تھا, شامل ہو جاتا تھا, اور وہاں جا کر کیا کرتا تھا, یہی کام کر کے ان کے نام سے چوری کر لیتا تھا. تو اب یہ جب بات بڑھنے لگی, حضرت سعید ابن العاص نے لکھا کہ یہاں اس کی چوری کا بڑا ہی کیا ہے مسئلہ پیدا ہو گیا ہے, تو حضرت عثمان نے کہا کہ جیسے ہی وہ مل جائے اس کو اٹھا کے کیا کرو, قید کر کے رکھو. کیونکہ حضرت عثمان نرم دل تھے, ڈاکو کی سزا میں فوراً قتل کر دیتے تو مسئلہ حل ہو جاتا, لیکن حضرت عثمان نے کہا اس کو قید کر کے رکھو. یہ بات اس بدبخت کو معلوم ہوئی تو وہ سیدھا کوفہ آیا. کوفہ آ کے جبلہ کے جو دوست تھے جبکہ وہ قیدی تھا, تو آ کے بولا کہ عثمان نے تو تم لوگوں کے ساتھ بڑا ظلم کر دیا ہے, خامخواہ اس کو قید کر کے رکھا ہے, ہمیں کوشش کرنی چاہیے اسے چھڑانا چاہیے. تو رشتہ دار تو رشتہ دار ہی بات میں آ جاتے ہیں, تو یہ سپورٹ کرنے لگے. انہوں نے کہا کہ بہت اچھی بات ہے, بہت اچھی باتیں کرتے ہیں نا آپ, ہمارے گھر میں رہ جائیے نا, ہم تو کیا ہے نا جب عقیدت پہ آتے ہیں تو تلوے چاٹتے ہیں, جیسے عقیدت نکل گئی وہی تلوے سے کیا اپنی چپل نکال کے تلوے پہ کے سر پہ بھی مارتے ہیں پھر بعد میں. تو اب عقیدت میں آ گئے پہلے, تو انہوں نے کیا پناہ دے دی, گھر دے دیا. پہلے جبا خبے میں آیا تھا, مسلمانوں کے لباس میں آیا تھا. یاد رکھیے یہ سب سے پہلا فتنہ ہے, اس کو سمجھو, اس کو سمجھ لیجئے, پھر آنے والے سب فتنوں سے تم ٹیکل کر لو گے. کسی کے جبے پہ مت جاؤ, کسی کے قبے پہ مت جاؤ, کسی کے مزار پہ مت جاؤ, کسی کے رنگ پہ مت جاؤ, کسی کے دوپٹے پہ مت جاؤ, کسی کے امامے پہ مت جاؤ, کسی کی تسبیح پہ مت جاؤ, کسی کی دیکھنے کے اندر جو شیریں زبان ہے اس پہ مت جاؤ. ہمیشہ پرکو تو کتاب و سنت اور اس کی زندگی کو پرکو, اگر ہے وہ اچھا ہے, نہیں ہے چھوڑ دو اس کو. جب تک یہ معاملہ رہا کوئی تمہیں دھوکہ نہیں دے سکتا. تم خالی جھبے خبے پہ جاؤ گے, ہر دیوانہ آپ کو دھوکہ دے سکتا ہے, شانہ نہیں بولتا ہوں میں, دیوانہ بھی دھوکہ دے سکتا ہے. یہی دیوانے آج ہمیں دھوکہ دے کے بیٹھے ہوئے ہیں. ہم عام طور پر لوگ سب بڑے اللہ والے ہی جی, انہوں کہے کہ اللہ والے, کتاب و سنت جھلکتی ہے, قرآن و حدیث بولتا ہے, منہ کھولے تو سیرت بولتا ہے, زندگی سیرت کا نمونہ ہے, تو سچا آدمی ہے, خواہ وہ کیا ہے عام لباس میں کیوں نہ ہو. لیکن جبہ قبا ہے, داڑھی ٹوپی ہے, ہزار دانے کی تسبیح ہے, بڑے اچھے اچھے کلام کرتا ہے, لیکن سب کچھ زیرت میں ایک گھنٹہ ساتھ میں رہو, دیکھ لیا کہ پکا کیا ہے, سیرت کا کیا ہے, ایک لحاظ بھی نہیں ہے اس کے پاس, ایک معاملہ بھی نہیں ہے, تو سمجھ لو کہ پکا جھوٹا ہے. اس سے جھوٹ سے بھی نہیں کرنا, اس کے قریب بھی مت جانا. یہ چیز اصل میں دیکھنے والی چیز تھی. جب ہم نے اس کو چھوڑا, اس کو دیکھا, تو دیکھے کہ اچھا کمانے کا کیا ہے, جو بھی بیکار ہوتا انہیں جبا خبا ڈال کو ایک دارو شفا کھولنے کو بیٹھ جاتا. ایک آگ کا کیا ہے ادھر طرف رکھ لیا تو پھو پھو کیا تو اسے ہمیں کیا کی سمجھ جاتے, آہا بہت بڑا کام ہوتا ہے جی ہاں. اگر تو ایسے ہی یہ بھی آیا, تو اس سے سب سے پہلا دھوکہ ان لوگوں کی زبان سے ہوا, خاص کر عبداللہ ابن سبا جو زبان بات کا تھا فیور میں, ہمیشہ کیا وہ کرتا جو مخالف ہے اس کے فیور کا بن جاتا. حالانکہ معلوم ہے ایک ڈاکو, اور اس ڈاکو کو سلطنت نے قید کیا ہے, تو وہاں جو بھی تھے اگر وہ لفظ بولا کہ اس کو کیا بڑے ظلم سے قید کیے ہیں حضرت عثمان, تو فوری طور پر بولنا کیا چاہیے تھا, ارے بدبخت عثمان نے کیا ہے اور باقاعدہ یہ ڈاکو اس وجہ سے کیا ہے, تم ہی میرے عثمان کے خلاف کچھ مت بھڑکاؤ, یہ بولنے کے بجائے اس کی چکر میں آ گئے. اگر وہ سوچتے کہ یہ چیز خلاف سنت بات کر رہا ہے تو کبھی چکر میں نہیں آتے. اب اس کے لیے مہمان نوازی ہونے لگی اور اس کی باتیں آہستہ آہستہ اندر سے پھیلنے لگی. تو عثمان اور اس کے گورنر تو بڑے ظلم کرتے ہیں, میں نے پہلے ہی بتا دیا تھا, 10 افراد پہلے ہی یہ بات اٹھا چکے تھے, یہ گروہ بن چکے تھے جو مصر میں تھے, جو پہلے ہی کہنے لگے تھے کہ حضرت عثمان اور ان کے گورنر بہت ظلم کرتے ہیں. یہی بات ٹھیک اس نے آ کے وہیں ڈالی, تو لوگوں نے کہا کہ بڑی صحیح بات ہے جی, ہم بھی پہلے ہی کہتے تھے, اب یہ تو اللہ والا بندہ بھی آ کے کہہ رہا ہے. اب وہ اوپر سے کیا ڈالنے لگا, میں مدینے سے ہو کے آ رہا ہوں, میں وہاں بھی دیکھ رہا ہوں ظلم ہو رہا ہے بڑا حضرت عثمان کے دور میں. اچھا تو لوگ مدینے سے کوئی آیا ہے بھائی اللہ والا بندہ, اب یہ کیوں ہوا, اصحاب رسول اللہ ہوتے تو نہیں ہوتا. نئے نئے مسلمان آباد تھے جن کو معلوم نہیں تھا, ابھی ان کا اسلام پختہ نہیں ہوا تھا, وہ لوگ بھی اس کے چکر میں آئے کہ مدینے سے آیا ہوا ہے. تو اب محفل بیٹھی باتیں ہو رہی ہیں, تو اس نے ایک اور شوشہ چھوڑا, اس نے بولا کہ مجھے تو بڑا عجیب لگتا ہے آپ لوگوں کا عقیدہ. کیا کیا عجیب عقیدہ ہے, تمہارا عقیدہ یہ ہے کہ تم کہتے ہو کہ حضرت عیسیٰ تو واپس دنیا میں آئیں گے قیامت قریب ہونے سے پہلے, قیامت قائم ہونے سے پہلے,
جبکہ حضرت عیسیٰ سے ہزار گنا بڑے فضیلت والے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, وہ نہیں آئیں گے. ہاں ہاں, کیا بات بولا, صحیح بات. اتنے جیے ایسا چکمہ دیتے, ایسے ہزاروں لوگ کیا ہیں, غلط عقیدے ڈالتے. ہاں, اللہ کے رسول کیا بولے قرآن میں, کیا کوئی کہتے, ولا تقتلوا لمن ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله امواتا, کوئی کہتے. کیا مطلب اس کا, جو اللہ کی راہ میں شہید ہو جاتے ہیں ان کو مردہ نہ کہو. اب بیٹھ کو بولتا ہوں نے سیٹ پہ, اتنی بڑی سیٹ, کہاں کی پیٹ رہتی, کہاں کی اس کا سرا رہتا, نوشوں کی سیٹ میں بیٹھ جاتا. آکو کیا دو تین سیٹاں پہلے سے اوپر, اس کے اوپر کیا ہے جلوا حلوا گلوا دکھانے, اسٹیج ویسا تیار کرتا ہوں. اس کے اوپر کیا ہے اماما گواں دال لے کو, ایک ہزار دانے کی تسبیح, پہلے سے عدم عقیدت میں یوں بیٹھے, ابھی چیز کے اوپر وہی اترتی ہوں, وہاں سے انہیں پاس کرتا ویسا. ابھی نے بیٹھ جاؤ گا, بولتا لوگو دیکھو اللہ بولتا ہے شہید کو مردہ نہ کہو. کیا شہید سے بدتر ہو گئے کیا عبد القادر جیلانی؟ ہاں نہیں نہیں نہیں, انہوں بھی زندہ چھی تب. ارے وہاں مسئلہ کچھ اور ہے, یہاں مسئلہ کچھ اور ہے. وہ زندہ بھی وہ زندہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ اگلی ہی بلکہ آیت نے ٹکڑے میں کہہ دیا, بل احیاء ولکن لا تشعرون, وہ زندہ ہے لیکن تم ہی معلوم نہیں وہ زندگی کون سی ہے. زندہ ہے کا مطلب نیچے اندر خبر کر لے کو, چائے کا دکان رکھ لے کو, چائے پی لے کو, کھانا رکھ لے کو, کھا لے کو, برابر پھر لے کو, جاب کر لے کو, یہی بولو مطلب کیا. وہ الگ زندگی ہے جس کا شعور تمہیں نہیں ہے, وہیں بول دیا. لیکن یہ دور کی کوڑی کہاں سے لاتا, یہ رکھو انہیں کیا بولتا, ایک شہید زندہ ہے, معمولی ایک شہید زندہ ہے کہ تو کیا عبد القادر جیلانی شہید سے بھی کم ہوں گے کیا؟ ہاں انہوں تو کیا ولیوں کے ولی ہیں, ان کے چھاپے سے سب ولا نکل کو آتے سب باہر ہے, انہوں کیسا مر سکتے ہیں پھر بولو. کیا بات بولے بھائی, کیا عقل تمہاری, کیا فہم تمہارا کتا, وہاں سے عوام پوری جھانسے میں آتے. یہی بات پہلے طور پر پہلا فتنہ غلو کا اسی نے کیا تھا, سمجھو اب بات. اس نے بولا کہ عجیب بات یہ ہے کہ تمہارا عقیدہ تو یہ ہے, اسی میں بھاپ لینا چاہیے بہت سے لوگوں کو, یہ ہمارا عقیدہ نہیں تمہارا عقیدہ کہہ رہا ہے, تو یہ کہاں کا, یہ اپنے آپ کو مسلمان کیوں نہیں بولتا, تب یہودی ہے شاید, بھاپ لینا چاہیے. لیکن نوے نوے عوام تھے نا, ان کو پتا نہیں تھا. اب دیکھو دلیل بھی لایا تو کیسے لایا, اسے بلا دلیل نہیں بول. بعض لوگ بولتے کیا مولوی صاحب, ابے بولے تو بھی قرآن بولتے ہیں, انہوں بولے تو بھی قرآن بولتے ہیں, ان کے پاس بھی دلیل ہے کہتے نا, تمہارے پاس بھی دلیل ہے کہتے نا, کیا صحیح بولو. یاد رکھ لیجئے, حق کو دلیل صحیح ملتی, باطل کو دلیل نہیں ملتی بول کے نہیں, وہ بھی کھینچ تان کے کہیں سے دلیل لا لیتا. سوچنا یہ ہے کہ دلیل پرفیکٹ ہے کیا نہیں ہے, وہ سوچنا. دلیل تو لا لیتا, نماز نہیں پڑھنے والا بھی دلیل لا لیں گا, نماز نہیں پڑھنے والے کے لیے بھی قرآن میں دلیل ہے, نماز ہی نہیں پڑھا کی بار نماز نہیں پڑھو, انہیں بولیں گا سورہ نساء میں آیت ہے نا, یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو نماز کے قریب نکو جاؤ. دیکھو اتنی بڑی آیت ہے, اللہ بولتا نماز کے قریب بھی جانا ہوں, میں مسجد کے اوپر سے بھی گزروں نہیں, دور سے چل جاؤں گا, بولیں گا انہیں. تو قرآن میں موجود ہے, دلیل تو ہے. کب بولا, کس وقت بولا, آگے کیا بولا, پیچھے کیا بولا, وہ سب سنے تو نہ معلوم ہوں گا. شراب حرام ہونے سے پہلے کا مسئلہ تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس وقت بولا, اگلا کیا بولا, وانتم سکارا, نشے کی حالت میں نماز کے قریب نہ ہو جاؤ, بولا خالی نماز کے. ابھی دوسرا آدمی بولے نشے کی حالت میں نماز قریب, نمازات نہیں جی ہم نہ پی لیے تو زورا اٹھک پی لیں گے, پانچ نمازاں بھی سو جائیں گے خاموش نشے میں, کیوں اللہ بولے گا نشے کی حالت میں نماز کے قریب نہ کو جاؤ. نہیں, ابھی نشہ حرام نہیں ہوا تھا تب بولا. تو دلیل تو ملتی ہے, دلیل آخرتاً دلیل کے طور پہ سیٹ ہوتی ہے. یہ دیکھو یہ بدبختی, پہلا مسئلہ یہی شروع کیا, بولا کہ عیسیٰ تو دوبارہ آنے کا عقیدہ ہے, محمد الرسول اللہ دوبارہ آنے کا عقیدہ نہیں ہے, جبکہ عیسیٰ سے بہت فضیلت والے, اور اللہ خود کہتا ہے عنکبوت کے اندر, ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد, بے شک اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس نے تم پر اس قرآن کو نازل کیا ہے وہ تم کو ضرور واپس لائے گا دوبارہ. ہاں برابر اس نجی ہے, بی بی ہے نا جی, قرآن میں چاہے تمہیں نہیں سنے رہیں گے اب تک, ہے یہ اسی سے دلیل لیا انہیں, دلیل لے کے بولا یہ بات اچھی میں بولتا ہوں. سو اللہ خود بول کو ہے دوبارہ آئیں گے, یہ بول کے الی معاد, پھر دوبارہ لوٹاؤں گا میں تمہیں. اب بعض لوگ اس کے ہم نواح ہو گئے,
ہم نواب. جب دیکھا کہ یہ بات کو ذرا لوگ مانتے ہیں تو دوسرا چھوچا چھوڑا. ہزاروں انبیاء آئے, ہمیشہ ہر نبی کا کوئی نہ کوئی وصی ہوتا ہے, یعنی نبی وصیت کر کو جاتا ہے میرے بعد انہیں بننا بول کو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑے نبی ہیں, سب سے بڑے خاتم الانبیاء ہیں, تو کیا وہ اپنے واسطے لکھ کو نہیں گئے رہیں گے؟ کہ ضرور لکھ کو گئی ہوں انہوں حضرت علی کے واسطے کہ یہ میرا وصی ہے. یہ تین خلفاء چھپا دلے بولا یہ بات کو, پہلے آئے نہ تینوں خلیفہ ان لگا چھپا دلے, ورنہ تو علی اصل میں کیا ہے, داماد بھی ہیں رشتہ دار بھی ہیں انوچ وسیع. کیسا تم لگا خاموش رہ جاتے, یہ سب دیکھ لے گو الٹا الگ ابھی ذرا اوپر کرتا ہے ہوا دیتا ہے فتنہ پھیلانے کا واسطے. تو اس میں ہی بات ہو برابر اشنا, اللہ کے رسول کے نہایت قریبی رشتہ دار, چچا زاد بھائی کزن, اللہ کے رسول نے خود اپنے گھر میں تربیت کی, 10 سال کے تھے جب اسلام قبول کیا, اتنے فضیلتیں ان کے پاس ہی نا, انہوں رہتے ہوئے عثمان کئی کو ہاں غلط چیز کرے صحابہ. یہ بات مشہور ہونے لگی تو وہاں کے گورنر جو تھے انہوں نے اس کو بلایا, اور دیکھ لیے تھے وہ یہ فتنہ باز ہے. وہ بلا کے بولے بات تو کیا, اصل کہاں سے آیا, کہاں پڑھا, کیا کرتا تو؟ میں کیا بھی نہیں سادہ مسلمان, میں دیکھا مسلمان آ کر بہترین عقائد کو ہی, یہودی عقائد برابر نہیں, مسلمانی صحیح آج کی دنیا میں, اس وجہ سے میں آ کر اسلام قبول کر لیا. وہ تو برابر اسلام قبول کر لیا, اچھا کرا, لیکن یہ سب باتیں بولتا ہے کتنا نہیں نا, میں ویسا کیا بھی بولتا تھا نا, میں اپنی جگہ رہتا نماز پڑھ لے گا قرآن پڑھ لے گا, میرا کام کیا بھی اتنی نا, جھوٹ بولا. بس سید ابن عاص بولے کہ تو کیا کرتا ہے کیا نہیں کرتا ہے سب میں دیکھ لے گا, چھوں تیری زبان سے نکلتی سے چیزیں سب ایسا لگتا ہے کہ تو آ کر ہمارے میں فتنہ پھیلانا چاہتا ہے. اگر اس کے بعد معلوم ہوا تو کوئی بات بولا تو میں دوسری طرف پیش آؤں گا. اب ان کی زبان سے کیا ہے, پتے کی بات لگ گئی, یعنی وہ بول دیے تو کائی کو آیا فتنہ ڈالنے آیا ہے, تو سوچا کہ آہا یہاں رہے تو خطرہ ہے, اب کل کے دن پکڑا جاؤں گا میں. تو کیا کرا, ایک گروپ بنا لیا جو اسے مانتے تھے نا پہلے, ان کی گروپ بنا. وہ بولا اب میں رہنا خطرے سے خالی نہیں, میں جالے کو ہوں, لیکن میں جو بول کو جاتا ہوں وہ باتاں وہ تمہیں کام کر لے گا رہو, میں خط لکھ کو تم نہ بولوں گا کیا بھی ہوتا رہا تو کیا کرنا کیا نہیں کرنا, میرے گائیڈنس میں کام کرو, بول کو یہاں ایک جماعت رکھو, یہاں سے سیدھا نکل کو بصرہ چلا گیا. اب وہاں جا کو بھی کیا کرے, یہ چیز اٹھایا پہلے پہلے, کیا یہ حضرت عثمان کے گورنر بڑا ظلم کرتے نا تم, نہ کیا بھی بولتے نہیں نا, ظلم کے خلاف اٹھنا سب سے اہم نیکی ہے نا. اب اس کے بعد پھر بولا کہ کیا تم لگا ایسا بولتے ہیں اللہ کے رسول دوبارہ نہیں آئیں گے, جبکہ قرآن میں اللہ بولتا ہے اللہ کے رسول دوبارہ آئیں گے, اور عقیدہ تمہارا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ کو دوبارہ بھیجیں گے, مجھے تو پکا یقین ہے اللہ کے رسول بھی آئیں گے, اتنی محبت ہے مجھے اللہ کے رسول. اب لگا کہ یہ بھی وہاں بھی ایک گروپ, ہر دیوانے کے پیچھے 4 دیوانے, یہ آج بھی ہوتا اس کے پیچھے بھی ایک گروپ لگی. اب پھر وہاں کے جو حاکم تھے انہوں بلائے, انہوں بلا کے بولے کیا قصہ تھے, آنے کے بعد سے بڑے پریشان ہی نا, کیا نیت سے آیا تو؟ بولا کہ ایسا کیا بھی نہیں, ایسا چاہیا میں. ان کو معلوم نہیں مدینہ ہو کو کوفہ ہو کے بصرہ آیا بول کے, کیونکہ اس زمانے میں سب سے اہم مسئلہ کیا تھا, کمیونیکیشن. کمیونیکیشن نہیں تھا اور ایک ایک کے بارے میں معلوم ہونا کا تو 15-15-20-20 دن لگتے تھے. اب وہ جو بولا وہ ماننا پڑتا تھا. تو انہوں نے کیا کیا کہ وہاں پر بھی سمجھایا کہ دیکھ فتنہ بازی لگتی ہے, تیرے اندر شر پسندی ہے, سیدھے طریقے سے رہنا ہے رہ, نہیں تو میں دوسرے طریقے سے پیش آؤں گا. تو اس نے سوچا کہ بھائی غلط ہے بھائی, یہاں رہے تو بھی کام نہیں ہوگا, بول کو وہاں بھی ایک گروپ بنا لیا. بنا کو بولا یہ کام آپ کو کر لے کرو, کام تم نہ, میں کیا بھی ہے سو خط خطابت کر کو تمہارے سے بات کروں گا, کیا میں یہاں سے نکل جاتا ہوں. بول یہاں سے نکل گا, یہاں سے نکل کو سیدھا پہنچا مصر میں. اب یہاں اس کی اصل بات بنی, کیوں وہ جو گروپ پہلے سے مخالف تھی نا وہ کہاں گئی تھی, مصر گئی تھی نا, وہیں تھی وہ گروپ جو حضرت عثمان کے پہلے ہی خلاف کیا ہے دعویٰ کر کے بیٹھی ہوئی تھی. اور دوسری بات جو تھے وہ حضرت عبداللہ ابن سعد ابن ابی سرح تھے نا, وہی گورنر تھے اس وقت, جو کہ میں بتایا تھا کہ ان کے خلاف پہلے ہی باتیں ہو چکی تھی کہ یہ مرتد ہوئے ایک مرتبہ کافر ہو گئے تھے, اللہ کے رسول نے ان کے خون کو حلال کر دیا تھا, یہ سب باتیں لوگوں کو معلوم تھی, وہی گورنر تھے اس وقت وہاں پر مصر کے. تو وہاں گیا تو پہلے سے ہی ایک گروپ اس کے خیالات کی ہم نوا ہے, معلوم ہوا تو پہلے بلا لیا ان سب کو, بھائی وہ تمہاری تلاش میں میں بھی آیا ہوں. تو بلا کے بڑی گینگ بن گئی. اب جب گینگ بن گئی تو اس نے کہا کہ اور زیادہ بھی چھوٹے چھوٹے چیزیں اندر لو. بولا کہ یہ مسئلہ بھی مجھے سمجھ نہیں آتا کہ آپ لوگ تو اللہ کے رسول کو کیا ہے مانتے ہیں کہ نہیں آئیں گے, لیکن حضرت عیسیٰ کو مانتے ہیں تو بار آئیں گے.
اور یہ مسئلہ بھی لے لیا کہ اسی طرح کیسے تم لوگ خاموش ہو گئے کہ حضرت ابوبکر خلافت لے لیے, حضرت ابوبکر لے لیے, اس کے بعد عمر لے لیے, اس کے بعد عثمان لے لیے, جبکہ اللہ کے رسول تو حضرت علی کو منا کو گئے, انہوں ابھی تک زندہ ہیں, ان کو نہیں ملی, آپ لوگ بولتے ہیں. جب ایک متفقہ گروپ بہت بڑی تیار ہو گئی تو اس سے پوچھنے لگے, اچھا ہو گیا ہو گیا, اب کیا جی کرنا؟ تو بولا قتل کرو. جب کیا کرنا پہ آئے تو بولا عثمان کو قتل کرو, یہ ناحق بیٹھے ہیں, یہ علی زندہ ہوتے ہوئے کوئی خلیفہ بن ہی نہیں سکتا, انہوں وصی وہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لکھے گئے ہیں وصیت میں, تو آپ لوگ کیسے قبول کر لیے؟ تب تو کیا ہے قتال, تب تو کیا ہے, ہمیں کیا خروج کرنا پڑے. اسے بولتے اگر کوئی اسلامک مملکت میں خلاف اٹھے تو اسے بولتے خروج, تو خروج کرنا پڑے گا ہمیں. تو اب یہ لوگ یہاں پر متفق ہو گئے, اور حضرت عبداللہ ابن ابی سعد یہ پہلے ہی سے کیا ہے نشانے پر تھے لوگوں کے, تو اب ان کو کیا کرنا پڑا, ان لوگوں کے کاموں کو دیکھتے ہوئے خطرہ تو محسوس ہو گیا, لیکن ان کے ساتھ وہاں کی خود عوام نہیں تھی, وہ مسئلہ تھا. تو یہ سب باتیں ادھر ہو رہی تھی, اور ادھر حضرت عثمان کو ہر طرف سے خود, اب اس نے کیا کر دیا, یہاں بیٹھ کے دوسری چال چلی. وہ کیا چال چلی؟ کوفے والوں کو لکھا, پتا نہیں تم لوگ کیسے عافیت میں ہو, پتا نہیں تم لوگ کیا ہو, پروانی اللہ تعالیٰ نے تم پر کرم کر دیا, یہاں مصر کا حاکم تو ہم پہ بڑا ظلم کرتا ہے. ان کو بولا تو بصرہ کے لوگوں کو ایسے لکھ کہ پتا نہیں تم لوگ کتنے اچھے ہو, پتا نہیں تم لوگوں کو اللہ نے کیا رحم کر دیا, لیکن یہاں کوفے کا حاکم تو ہم پہ بڑا ظلم کرتا ہے. بصرہ والوں کو بولا کہ تم کوفے والوں کو لکھو, پتا نہیں تم لوگ کتنے اچھے ہو, تم لوگ کتنے محفوظ ہو, لیکن یہاں بصرے والے کا حاکم تو ہم پہ بڑا ظلم کرتا ہے. تو ہر صوبے کے آدمی دوسرے صوبے والوں کو لکھتے کہ تم محفوظ ہو, اللہ کا بڑا کرم ہے, لیکن ہم پہ بڑا ظلم ہو رہا ہے عثمان کی طرف سے. تو ہر صوبے والا کہتا کہ اللہ کا فضل ہے بھائی, ہم تو کہ رسل کیا ہیں, ہم پر کوئی ظلم نہیں ہو رہا ہے, وہاں بصرہ کے لوگوں دیکھو کیا پس رہے ہیں, حالانکہ کوئی نہیں پس رہا تھا, افواہیں اڑی جا رہی تھی. دوسرا سب سے بڑا کام جو کیا وہ کیا کیا, افواہوں کو بڑھایا. یاد رکھو مسلمانوں, یہ تھا سب سے پہلا فتنہ جو مسلمانوں کے اندر رونما ہوا. اسی وجہ سے ہمیشہ سے میں کہتا آ رہا ہوں کہ یہ واٹس ایپ کا جو فتنہ ہے نا, جو افواہوں کو اڑانے کا فتنہ, اس پر آج اگر ہم کنٹرول نہیں کریں گے تو کل بڑے سے بڑا فتنہ اس کے ذریعے کوئی بھی دشمنان اسلام ہم پہ رونما کر سکتا ہے. ہمیشہ یاد رکھو, جب تک اطلاع آئی تحقیق نہیں کر لی اس کو آگے نہ بھیجو نہ خود مانو. جب تک تحقیق نہیں ہو جاتی تب تک زبانیں بند رکھو اور خاموشی کے ساتھ سنی انسنی کر دو, اسی میں ہمارے لیے امن ہے, راحت ہے. پہلا فتنہ حضرت عثمان کے قتل کا جو سبب بنا وہ افواہوں کو قبول کرنا تھا. ہر ایک اسٹیٹ کا آدمی کہتا تھا کہ ہم اچھے ہیں, پتہ نہیں وہ اسٹیٹ پہ کیا ظلم ہو رہا ہے, معلوم ہے کیا تم نا, آج ہی لیٹر آیا تھا. دوسرا بولتا تھا وہ اسٹیٹ پہ کیا ظلم ہو رہا ہے, پتہ ہے کیا. اب یہ سب خطوط حضرت عثمان کو پہنچتے تھے کہ ہر اسٹیٹ کا گورنر آپ کا ہم پہ ظلم کر رہا ہے, حالانکہ کسی اسٹیٹ میں ظلم نہیں ہو رہا تھا. یاد رکھیے, اس سے ایک سبق آج پلے باندھ لیجئے اچھی طرح, سب سے بڑا فتنوں کا باپ غلط افواہوں کو پھیلانا, سنتے ہی دوسرے کو بولنا, یہ سب سے بڑا گناہ. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جھوٹا ہونے کے لیے اتنا کافی ہے کہ انسان جو سنے وہ دوسروں کو نقل کر دے, وہ پکا جھوٹا بولے اللہ کے رسول, اور اس کے اندر بدگمانیاں پیدا ہو جانا کہ مثلا کیا ہے, کوئی انسان آ کے کسی کے بارے میں تم نہ بولیا, معلوم کیا بھائی انہوں کون مانو ایسا کرے کہتے نا, تمہیں ان سے پوچھے بغیر انہیں ویسا چھنگا جی معلوم جی منجے بھی پہلے کھٹک لگو تھا, بولتے دیکھو یہ بدگمانی. اللہ کے رسول نے فرمایا ایاکم والظن فان الظن اکذب الحدیث, کہ بدگمانی سے بچو, بدگمانی سب سے بڑا جھوٹ ہے, خالی جھوٹ نہیں بڑی جھوٹ, اور تمہارا جھوٹا ہونے کے لیے اتنی ہی دلیل کافی ہے کہ جو سنے وہ دوسروں کو بولتا. کوئی بھی جب بھی, خاص کر میں اس واقعے کو بنیاد بنا کے آپ لوگوں کو ایک بہترین شکل دینا, اللہ تعالیٰ کسی کے دل میں ڈال دے اس شکل پر عمل کرنے کے لیے,
کوئی اس کے لیے وقف ہو جائے, کوئی کمیٹی, دس دو چار بندے جو کہیں اچھے الیکٹرانک اور اچھے انجینئر ہوں, اچھا نیٹورک جانتے ہوں, وہ لوگ تیار ہو جائیں تو اللہ قبول کرے میری بات کو. میری شدید خواہش ہے کم از کم ہمیں نیشنل لیول اور سٹی لیول کے اندر, اسٹیٹ لیول کے اندر ایسی ایک بنیادی کمیٹی واٹس ایپ کی بنانی چاہیے جو کہ کوئی بھی خبر آئے تو پہلے ان کے پاس جائے, اور وہاں سے اگر اس نمبر سے آئے کہ واقعتاً یہ ہوا ہے تو تبھی مانیں گے, تب تک ہم نہیں مانیں گے. اس طرح کے چند کمیٹیاں ہمارے اندر بننا چاہیے, خاص کر آج کی دنیا میں. لڑانے کے لیے یہی ایک بات کافی ہوگی. مثلاً آپ کو میسج آیا, بتائے مسلمانوں پر حملہ ہو گیا نیپال میں, پرسوں آیا تھا مجھے بھی ایک میسج ایسا ہی, آپ کی کیا ہے ندیاں بہہ رہی ہیں اور اسی طرح کیا ہے گھر جلا دیے گئے ہیں, مسلمانوں کیا کر رہے ہو, سو رہے ہو, نکلو. اب یہ سیکنڈ کے ہزارویں حصے میں ہزاروں لوگوں کو پہنچ گیا. یہاں کے جوشیلے نوجوان کیا کرے, نکل کے تلواراں لے لگو, کیا پتھراں لے لگو, وہاں سے پولیس آئی مار کو کیا ہے چندہ کر دلی سب کو, کس کا گیا, ہوا کیا, کیا بھی چھوا نہیں, خالی ایک میسج ڈالا. بار بار مجھے میسج آتا ہے, شاید آپ لوگوں کو بھی آئے گا, ایک لاری پولیس نے پکڑی, اس کے اندر سے چھوٹے چھوٹے بچوں کی مردہ لاشیں نکلی. کون رے دیکھا, تجھے نہیں معلوم تھا, تو کہیں بھیجا, سن نیوز بولی, جیا نیوز بولی, کم از کم معتبر شدہ جو نیوز ہیں اس میں بولے. آخر یہ منبع کون پھیلا رہا ہے, ایک دہشت کا ماحول. تو اس میسج کو جتنا چاہے عام کرو تاکہ وہ لوگوں کو کیا ہے پکڑ سکیں. اب انہیں جوش میں عام کرو, کتنے گروپ آئیں بھیجیں گے جو اس میں, اب تو کتنے لوگوں کو خلاف کر دیا, کتنے لوگوں کو دہشت میں مبتلا کر دیا ہے کہ چھوٹے بچوں کی مردہ لاشیں ملی. تو کتنے لوگوں کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں وہ کیا کریں گے, ڈر سے کانپیں گے نہیں کانپیں گے, بھیجنے سے ڈریں گے نہیں ڈریں گے. ماشاءاللہ آج کیا ہے, چھوٹے چھوٹے بچے مسجد کو جاتے ہیں فجر کی نماز کو, ماں بولیں گی میرے بچے کو مردہ لاشیں ملے, کہتے بھائی وہاں سے بھی تو جانا کو بتو, مغرب سے باہر نکلنا کو تو, عشاء کو جانا کو تو, فجر کو جانا کو, ظہر میں فقط جا بولی. یہ گناہ کا وبال کون لیتا ہے, بھیجنے والا لیتا کیا؟ بالکل بے طریقے سے, جس کا کیا ہے نہ عقل سے نہ کوئی نقل سے کیا سروکار ہوتا, ایسے میسج آتے رہتے اور انسان اسی پہ اچھلتے رہتے. یہ ہوگا کہتے نا معلوم کیا, وہ ہوگا کہتے نا. ایک بار تو حضرت سدیس کیا ہے نماز مغرب میں دل کی دھڑکن ختم ہونے سے ہارٹ اٹیک میں مر گئے, بول کو آگا. وہ بعد میں تحقیق کرے تو ان کے ابا مرے سو کہتے انہوں دفنانے گئے, کون, ہاں شیخ سدیس کے. یہ بدبخت کیا کرا, انہوں مر گئے, وہ بھی مغرب کی نماز میں, وہ بھی ریکارڈڈ مغرب کی نماز, وہ بھی کیسا پڑھتے ہونچ اٹکتا کہ ہارٹ اٹیک میں بندہ, وہ ہونچ ریکارڈ ہو کو سورت پڑھتے ہوئے انہیں ویسا اٹکتے, پتا نہیں ان کو کھانسی کیسی آئی رہیں گی ان کو, کب تبھی ان کو ویسا ہوا رہیں گا, وہ کون سی کی ریکارڈ اٹھا کو ملا ڈالا, اس میں ملا کو نیچے میسج کیا ڈالا, حضرت سدیس کا اچانک انتقال ہوگا ڈالا, رات کے 12 گھنٹے میں سو نہیں سکا صحیح میں. لیکن میری ایک رات کبھی نہیں بھیجتا میں میسج, کتنا بھی آئے اہم سے اہم میں بھیجتا میں میسج کسی کو. میں دل کے اندر بہت رو رہا تھا کہ ایسا ہوا ہے لیکن میں کسی کو نہیں بھیجا. صبح پھر وہی حضرت بھیجتے ہیں کہ معاف کرنا ان کے باپ کا تھا مسئلہ, میں آپ کو ان کو لکھ دیا. اب کتنا حساس مسئلہ, کس کا دل نہیں دھڑکتا ہے سدیش کے لیے ماشاءاللہ. ایسے کئی ایسے بے ثبات کیا ہیں چیزیں آتی ہیں جن پہ انسان اپنے اوقات ضائع کرتا ہے, اور یہی ایک چنگاری کبھی کبھی بڑے بڑے فتنوں کا بھی باعث بن جا سکتی ہے. آج کا سب سے اہم جو تدارک کی حیثیت سے, دفاع کی حیثیت سے کرنے کا کام کیا ہے میرے بھائیو, یاد رکھو کسی کے پاس اچھا ٹیلنٹ ہے, اچھا فون ہے, میموری پاور اچھا ہے اس کا 16 GB 128 GB کا ہے اور ریم اس کا اچھا ہے 8 GB 6 GB ریم کا ہے, تو وہ فون لے کے اس کے واسطے کمیٹی بناؤ. چھوٹے موٹے فون میں نہیں ہوگا, بڑے نمبرات جب جڑنا شروع ہوں گے تو ہینگ ہو جائے گا. اچھے ہائی لیول کے جو فون ہیں ان میں بناؤ یا سسٹم کے ذریعے بناؤ. ایک ایسی کمیٹی ہمیں دیکھ بھال کی چاہیے جس کے اندر علماء بھی ہوں, اور آپ کو کسی بھی شخص شدہ میسج آئے تو اس کمیٹی پہ بھیجو, تحقیق کرو, اطلاع دو میں اس کو پھیلاؤں یا نہ پھیلاؤں. پھر وہاں سے اگر آئے, ہمیں چنئی لیول میں کم از کم کرنا چاہیے کوئی نہ کوئی, چنئی لیول میں پہلے, تمل ناڈو لیول میں ایک کمیٹی ہونی چاہیے,
इंडिया की लेवल में एक कमेटी चाहिए। मसलन आ रहा है कि यूपी में दंगा फसाद हो गया, कोई हमारा ही बंदा यूपी में रहने वाला हमें फोन करके बताना चाहिए हाँ वाकईतन हो गया, मैं खुद अपनी आंखों से देखा हूं। फिर हम उसको क्या करेंगे, दूसरों को भेजेंगे, तब तक हम नहीं भेजेंगे। चेन्नई में हुआ तो किस इलाके में हुआ, तो फौरी तौर पर उस इलाके का हमारे पास बंदा होना चाहिए, एक एक इलाके से एक एक बंदे का नंबर होना चाहिए हमें, और वो कमेटी तहकीक करे कि वाकईतन हुआ ये काम, नहीं हुआ तो फौरी तौर पर तरदीदी मैसेज डालना चाहिए कि कम से कम हमारे तौहीदी नौजवान कम से कम इन फितनेबाजों से बचे रहें। हमारे तौहीद के बुनियाद पर कोई एक कमेटी ऐसी होनी चाहिए, क्योंकि यही वो चीज थी जो कि हजरत उस्मान जैसे कत्ल का सबब बनी। बेजा अफवाहों पे एतमाद करना और इसको फैलाने में गैर शोरी तौर पे मदद करना, यानी खुद फैला रहे थे ना, उनको भी पता नहीं था कि फैला रहे हैं, यही बात आज हमारे हाथ भी हो रही है। भेजने वाला अच्छी नीयत से भेजता है, मालूम हो जाए ना बोल को, लेकिन उसको पता ही नहीं, वो अच्छी नीयत से कर रहा है लेकिन काम बहुत बुरा कर रहा है। अचानक फोटो आती, बुरखा पहन को ऐसा आंगे तुम्हारे घर में दरवाजा खटखटा को वोट रेडी पूछे तो देवना को कौन रे बोला ऐसा काम हुआ रे, पहले बोला सबूत उसके बाद हमें बात करेंगे। कितनी बुरखा वाली खवातीन को इसके बाद शुबे की नजर से देखेंगे आप, वाकईतन कोई गरीब ही बुरखा पहन के आपके आप घर को दरवाजा मारी तो आप क्या कर लेंगे, दरवाजा धड़ से बंद करके भागेंगे, पता नहीं कौन वोटर आईडी मंगने आको है दिस्ता कर बुरको, कौन किया ये काम, कौन किया। रमजान के बिल्कुल 29वीं शाबान को ये मैसेज आया था कि विश्व हिंदू परिषद का बहुत बड़ा महान बता रहा है कि कैसे मुसलमानों को अटैक करना है। क्या करते हैं ये लोग, पहले पहले छोटे छोटे घर खरीद के वहाँ तरावी शुरू करते, रमज़ान के बाद ऊँच वहाँ नमाज शुरू कर देते, पहले तुम पिटिशन डालो, ये लोग तरावी शुरू करते ही। बोल गो एक मैसेज आया भाई, आया नहीं आया, देखे नहीं देखे, पूरे जना को शाम तक उनकी यहूदीज कराया रंगा, उन्हें कराया भी नहीं पाप, वो सब सेटिंग करके वीडियो बनाई उन्हें बोले सिर का, बाद में रात को आता है गलत मैसेज, सेटिंग का मैसेज, देखो उसकी जुबान हलती से, देखो गौर से लगता है, देखो सेटिंग कर बोल भेजा ही पहले बेवकूफ, बिला समझे बूझे भेजा कहीं को, ये भेजने थे कितनों का जहन जिस मामले में गया ही नहीं तुम लेके गए। भाई खुद आज तक मेरा जहन नहीं गया, कितनी जगह ऐसे हो रहा है अलग बगल से जहां पर औरतें जमा हो जाती हैं, जहां पर बच्चे जमा हो जाते हैं, दूर दूर मस्जिद हैं, ये छोड़ो ट्रिप्लिकेट रायपेटा, यहां तो अल्लाह के फजल से मुस्लिम माहौल है। आप जरा ऊपर चले जाओ, वहां पर चले जाओ, जरा दूर चले जाओ, जहां कहां है बिल्कुल 8 घंटे अंधेरा जैसा हो जाता, अब अन्ना नगर चले जाओ, इसी तरह कैसांतोम चले जाओ, वहां सब कितने घर हैं जहां पर रमजान के महीने में छोटे छोटे घरों में तरावी होती है और सब जमा होते हैं, उसके बाद ना कोई नमाज होती है ना कुछ होती है, लेकिन यहां इसने इंफॉर्मेशन किस तरह दाखिल किया, जहां जहां तरावी हो रही है वो घर को नोट करो, उसके ऊपर पिटीशन डालो। अब कितने सोए हुए जहन को तुमने बेदार कर दिया, जो सोच भी नहीं सकता था ये काम होता है, उस काम को तुमने क्या कर दिया, एक विश्व हिंदू परिषद के नाम पे क्या है डाल के मुसलमानों के अंदर, कोई मुसलमान मुनाफिक या यहूदी था जो फैला के छोड़ दिया, अब हम सब उसके चक्कर में। यह तो क्या है बर्बादी की, उसके अलावा इबादतों के हिसाब से तो बेशुमार, ये देख लो इतना सवाब मिलेगा, वो देख लो उतना सवाब मिलेगा, ये कर लो ऐसा कर लो वैसा कर लो, इनके सजेशन चलते रहते, तुम्हें कितना जी करे आए ना, मैं क्या भी करे, मैं खाली भेजता रहता हूं बोलता हूं, कौन भेजो बोला तुझे, इसको कब कहां ले जा, हमारी उम्मत अब कहां ले जा, ये हंसने के लिए नहीं बता रहा, बड़ा हसास मौजूद मैं बता रहा हूं, आखिर ये जाते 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 कहां पहुंचेगी उम्मत, बिल्कुल जानवरों की तरह शुतरे बेमहार हो जाएगी। फिर ये मैसेज बस हमको आग लगाने के लिए, कोई भी फितना परवर एक मैसेज दे दे कि हम सब क्या है उस मैसेज के गलाटे में आ जाएंगे। वक्त की सबसे अहम जरूरत है उम्मत के हसास लोग इस मामले में बैठ के हर एरिए के एक फर्द को बनाए कमेटी का मेंबर, फिर उन सब के व्हाट्सएप नंबर आज जमा करें, फिर चेन्नई लेवल में एक कॉल सेंटर रखें कि आम तुम जो भी पूछना चाहो 24 आवर्स में तुम इसमें पूछ सकते हो व्हाट्सएप के जरिए, फिर इसके बाद इसको बराबर ऑर्गेनाइज करके चलाना, ये वक्त की सबसे अहम जरूरत है। आपको किसी इलाके से आए कि फला कुछ हो गया तो आप उस इलाके के हमारे आदमी को फोन करके बोलेंगे कि जाओ जाओ देखे, अगर आंखों से देख लिए तो मुझे फोन करना, फिर इसके बाद हम तहकीक करके आगे भेजेंगे।
اور ہم سب اپنے اپنے واٹس اپ کے نمبروں کو بریک لگائیں، کوئی میسیج ہم نہیں بھیجیں گے بغیر تحقیق کے، خواہ وہ دینی ہو خواہ وہ حساس ہو، ہاں وہ میسیج جو کہ بالکل بے ضرر سے ہے، چند معلومات پر مبنی ہیں، کھجور کے فائدے، بھیج لو کس کے گھونا. کوئی کہتا ہے کہ کیا میڈیکل کے کچھ نکات، اچھی چیز ہے، لیکن مذہبی اور حساس یاد رکھیے، آپ لوگ اس میں برابر کے شریک ہوں گے اگر وہ یہ گناہ آگے پھیلے گا. اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن پوچھے گا، تم حساب بھی نہیں ہوگا کہ ہم نے کیا گناہ کیا، لیکن یہ سب گناہ ہی شمار ہوں گے. اور یہ بات بھی اچھی طرح یاد رکھ لو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو منافقین سے جوڑا ہے کہ یہی وہ لوگ ہیں جو کہ بات سنتے ہی دوسروں تک پھیلانے کے لیے کوشش کرتے ہیں تاکہ دنگا فساد ہو جائے. اللہ تعالیٰ سورہ نساء میں کہتا ہے، وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ وَلَوْ رُدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنبِطُونَهُ مِنْهُمْ وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ لَاتَّبَعْتُمُ الشَّيْطَانَ إِلَّا قَلِيلًا. بڑی اہم آیت ہے سورہ نساء کی آج کے واٹس اپ کے پھیلانے والے گروپوں کے لیے. فرمایا ان بدبخت منافقوں اور یہودیوں کا حال کیا ہے، وَإِذَا جَاءَهُمْ مِنَ الْأَمْرِ، کوئی بھی ایک نیوز جب ان کے پاس آتی ہے، کون سی نیوز ہوتی ہے اس کے اندر، من الامن او الخوف، کسی خوف کی نیوز ہوتی ہے یا کسی امن کی نیوز ہوتی ہے، کوئی بھی ایک خبر جس کے اندر یا تو خوف، مثلا کیا ہے ایک نیوز، مسلمانوں کے خلاف یہاں پر اکٹھے ہو رہے ہیں بعض لوگ، یہ کیا ہے اس میں خوف ہے، یا کوئی نہ کوئی جھوٹی کیا ہے خوشخبری مسلمانوں کے لیے، ایسا کیا جا رہا ہے ویسا کیا جا رہا ہے، حالانکہ کچھ نہیں کرتی گورنمنٹ، کر کیا جا رہا ہے لکھ دیے. تو اللہ کہتا ہے اذا جاءہم من الامر، من الامن او الخوف، امن کا کوئی یا کوئی جھوٹا ڈر کا کوئی میسج آئے، تو ان بدبخت منافقوں کا اور ان بدبخت یہودیوں کا معاملہ کیا ہوتا ہے، اذاعوا بھی، فوری طور پر پھیلا کے چھوڑ دیتے ہیں. اسی سے ریڈیو سینٹر کو کیا بولتے ہیں عربی میں، اذاعہ، آپ نے سنا ہوگا اذاعت القرآن الکریم، ریڈیو میں سب سے پہلے آپ دیکھتے ہوں گے سعودیہ میں، کیونکہ قرآن کی اذاعت، قرآن کی ریڈیو چلتا رہتا 24 آورز قرآن، اس میں اذاعہ کہتے ہیں ریڈیو سینٹر کو جہاں سے نشر ہوتا ہے، اسی سے نکلا ہے نام وہ. تو فرمایا کہ اذاعوا بھی، فوری طور پر یہ لوگوں میں پھیلا کے چھوڑ دیتے ہیں تاکہ لوگ پریشان ہو جائیں. اللہ بولتا ہے ان کو کیا کرنا چاہیے تھا، ولو ردوہ الی الرسول، یہ اس خبر کو لے کے رسول کے پاس جاتے یہ ان کے لیے اچھا تھا، وَإِلَىٰ أُولِي الْأَمْرِ، یا وہ لوگوں کے پاس جاتے جو کہ أُولِي الْأَمْرِ ہیں، بڑے ہیں، عقل مند ہیں، سرپرست ہیں، لیڈر ہیں، ان کے پاس جاتے، اللہ کے رسول کے پاس جاتے، یا صدیق اکبر عمر جیسے جو بڑے بڑے صحابہ ہیں ان کے پاس جاتے. کیوں، الَّذِينَ يَسْتَنْبِطُونَهُ مِنْهُمْ، وہ اس خبر کو دیکھ کے وہ صحیح نتیجہ نکالتے جو اس خبر سے نکالنا تھا، یہ ٹیلنٹ جن کے پاس سے ان کے پاس اس خبر کو لے کے جاتے، تو وہ لوگ جان لیتے کہ اس خبر کو ہمیں پھیلانا ہے یا نہیں پھیلانا ہے. یہ کام نہیں کیے، انہوں نے پھیلا کے چھوڑا. تو یاد رکھیے اللہ تبارک و تعالی نے یہ کام منافقین کا بتایا. اسی چیز کو نہ سمجھنے کی وجہ سے آج ہم کیا کر رہے ہیں، اس پر بالکل بے حساب، بے دھڑ دھڑا دھڑ ہم یہ کام کر رہے ہیں. بہت بڑا یہ فتنہ رونما ہونے کے اسباب میں سے ایک سبب ہے، جس کو ہم دیکھنا چاہیے کہ یہ اللہ کا ایک حکم ہے جس کو مان کے چلنا ہے. آپ سب اس مجمع میں بیٹھے ہو، مجھے وعدہ کرنا ہے کہ کوئی خبر کو اگلا سینڈ نہیں کرے گا. کون کون مانتے ہیں، کوئی ایک بھی ہاتھ کھڑا نہیں نا بھائی. یہ چیز وعدے کے طور پر یاد رکھیں، آپ نے یہاں سے وعدہ کیا ہے کہ کسی خبر کو سینڈ نہ کریں جب تک کہ اس کی تحقیق نہ کر لیں. اب تک تو کمیٹی نہیں ہے تو میں آپ کو یہ نہیں کہہ سکتا فلاں سے تحقیق کراؤ، خود اپنے ذریعے سے تحقیق کرو. جب اس کو ملے معاملہ کہ بالکل اتھینٹک خبر ہے، وہ تب بھی ان کو بھیجنے کا سوچو جو اولی الامر ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ بڑے لوگ ہیں، بات کو سمجھیں گے. ہر کس و ناکس کو مت بھیجو، پتا نہیں وہ بات کو سمجھے گا یا نہیں، پھر مسئلے کریٹ ہوں گے. تو مسلمانوں یہ چیز سب سے اہم ہے. میں آپ کو ریکویسٹ کرتا ہوں کوئی نوجوانوں کا ایک کہے طبقہ اٹھے، یہ کم از کم چنئی لیول پہ یہ کال سینٹر بنائے کہ تم جو بھی ہے ایس ایم ایس جو پھیلتے ہیں، نشر ہوتے ہیں ایس ایم ایس جو بھی واٹس ایپ کے تھرو، وہ یہاں تحقیق کر سکتے ہیں. اس کی کمیٹی بناؤ،
انشاءاللہ جو ہو سکتا ہے میں مدد کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن میرے پاس کام زیادہ ہے، میں خود اس کے لیے کچھ نہیں کر سکتا، میں آپ کو آئیڈیا دے رہا ہوں، کوئی بندہ اٹھے اس کے لیے بھی کام کرے، جس کے پاس ٹیلنٹ ہو، جس کے پاس کیا وقت ہے، بیکار کے کیا چیٹنگ میں اس میں اس میں مت گزارے، بلکہ کیا بھائی آپ کھڑنے کی ضرورت نہیں، سیدھے آؤ جیب میں سے نکال کو جاتے رہو، میرے پاس ٹائم نہیں ہے بولنے کے واسطے، ہر وقت جو جو ہو سکتا ہے لوگ دیں گے، پہلے ہی معلوم ہے ان سب کو۔ تو یہ بات ذہن میں رکھیے آپ کو۔ اور دوسری بات سمجھو، جب یہ افواہیں اڑنے لگی نا، حضرت عثمان جیسی شخصیت کو خود کیا ہے حیران کر دیا۔ اب وہاں کیا ہو رہا تھا، یہ ایک صوبہ دوسرے صوبے پہ کیا کر رہا تھا لیٹر، لیکن مدینے پہ ہر صوبے سے لیٹر آ رہا تھا کہ ہم پر ظلم ہو رہا ہے، ہم پہ ظلم ہو رہا ہے، حالانکہ کوئی گورنر ظلم نہیں کر رہا تھا، کوئی گورنر ظلم نہیں کر رہا تھا۔ ابھی اس کو لے کے حضرت عثمان نے سب سے پہلے نگرانی کے طور پر ایک کمیٹی کو بنا کے بھیجا کہ جاؤ کیا چل رہا ہے، تحقیقات کرو، آخر کیا ہو گیا عوام کو کہ ہر طرف کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ظلم ہو رہا ہے اور یہاں تو کچھ نہیں ہو رہا ہے۔ سب سے زیادہ محفوظ مدینے کے مسلمان کہہ رہے تھے کہ ہم ہیں جی، ہم پہ کچھ نہیں ہو رہا ہے، سب صوبے میں ظلم ہو رہا ہے، مدینے کے مسلمان اب محفوظ ہیں۔ اور دوسرے صوبوں میں جا رہا ہے کہ مدینے کے مسلمان بھی حضرت عثمان سے تنگ ہیں۔ اب اس حیثیت سے جب بات بڑھنے لگی تو حضرت عثمان نے سوچا کہ اب کم از کم یہ جو فتنہ پرور ہیں ان کو باقاعدہ بلا ہی لیا جائے اور ان سے بات ہی کر لی جائے کہ آخر پرابلم کیا ہے، کیا چاہتے ہو تم۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ حضرت عبداللہ ابن سعد ابن ابی سرح سے کہا کہ ان لوگوں کو بلاؤ جو کہتے ہیں کہ عثمان ظلم کرتے ہیں، ان سے پوچھا جائے آخر کیا ظلم کرتے ہیں۔ اسی وقت حضرت عثمان کے جو سیکرٹری تھے انہوں نے کہا کہ نہ بلایا جائے، یہ بدبخت ظالم ہیں، شرپسند ہیں، آپ اگر بلا کے جواب دیں گے کہ ان کی شرپسندی اور بڑھے گی، آپ کیوں نہیں کمینڈ کرتے جس طرح حضرت عمر پہلے کمینڈ کرتے تھے۔ تو حضرت عثمان نے کہا کہ نہیں، میں وہ حضرت عمر کا سا رعب کہاں سے لاؤں۔ کہا کہ امیر المومنین، آپ کی یہ رحم دلی ہی دراصل ان لوگوں کو یہاں تک پہنچائی ہے، ورنہ آپ حضرت عمر کا سا ایکشن لیں گے تو یہ وہی دب جائیں گے۔ لیکن کیا کیجئے کہ اس وقت ہمیں عجیب تاریخ سے کیا ہے افسوس ہوتا ہے کہ حضرت عثمان کا جو رحم کا معاملہ تھا وہ اپنے آپ کو دبا نہ سکے، وہ انتہائی منفرد شخصیت نظر آتے ہیں اس معاملے میں کہ خود مار کھا لو، خود اذیت سہ لو۔ ان کا ایک ہی اصول تھا کہ میری وجہ سے کسی مسلمان کو کیا ہے کوئی ایک زخم بھی نہ لگے، حالانکہ محسوس ہو گیا تھا کہ یہ شرپسند ہیں، یہ بات کرنے سے سنبھلنے والے نہیں ہیں، لیکن حضرت عثمان کی رحم دلی کی انتہا یہ تھی کہ وہ کہتے تھے کہ میری وجہ سے کوئی قید کو کیوں جائے، جی بات میرے سے نہ کرتا ہے وہ، میں نے ظلم کیا ہے، پوچھ لیں گے ہم بلا کے کیا ظلم کیا۔ یہ بھی وہی چیز تھی جس کو کیا ہے بھڑکا دیا اور آگے حضرت عثمان کے قتل میں۔ یہ بدبخت کیا ہے بڑے شاہانہ طبیعت سے نکل کے آئے جب بلائے تھے، اب دیکھ لیا کہ خلیفے نے خود بلایا ہے تو ہمارا مرتبہ بہت بڑھ گیا۔ اب اس کے بعد انہوں نے جو بدتمیزی کی حضرت عثمان سے، یہ تو خود کیا ہے اس وقت کے بڑے بڑے لوگوں کو بھی سمجھ نہیں آئی کہ وہ بالمشافہ گویا کہ جھگڑنے لگے حضرت عثمان سے آ کے سامنے اور سیدھی سیدھی بات کہنے لگے، ہمیں آپ نہیں چاہیے، اترو آپ، ہم بٹھائیں گے جس کو چاہیں گے۔ اب اس کنڈیشن پہ حضرت عثمان حضرت عثمان نے یہ نہیں سوچا تھا، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے یہ سوچا تھا کہ بدبختوں کو سمجھایا تو سمجھ لیں گے، اور بالکل وہ جو کہ پہلے ہی وضاحت دے چکے تھے وہ سب الزامات اکٹھے کر کے لگانے لگے۔ انہوں نے بات کہاں سے شروع کی، جہاں سے سوچ بھی نہیں سکتے تھے وہاں سے شروع کی۔ انہوں نے کہا کہ دیکھو، ابو بکر اسلام لائے، عمر اسلام لائے، علی اسلام لائے، اشرت المبشرہ اسلام لائے، آپ بھی ہیں اس میں، سب بدر میں شریک ہوئے نہیں ہوئے، سب بدری ہیں یا نہیں ہیں؟ ہاں جی بدری ہیں۔ کیوں آپ نہیں شریک ہوئے؟ تو آپ بدری بھی نہیں تھے کیا؟ پہلے ہی آپ کا اسلام برابر نہیں تھا، حالانکہ سب کو معلوم تھا بدر میں خود اللہ کے رسول کا حکم تھا کہ میری بیٹی رقیہ کو سنبھالو، بیمار تھی وہ، اور کہہ دیا کہ تم نہ شریک ہوئے تو میں تمہیں حصہ دوں گا، اور حصہ دیا بھی مال غنیمت میں سے۔ یہ بات میں نوٹ کرا چکا ہوں آپ لوگوں کو، حضرت عثمان بدر میں شریک نہ ہو سکے،
ہو سکے نہیں، بلکہ ہونا چاہتے تھے، اللہ کے رسول کے حکم سے رک گئے. اللہ کے رسول نے حکم دیا کہ مت آنا، تم میری بیٹی کی تیمارداری کرو، یہی سب سے اہم ہے تمہارے واسطے. تو وہ بدر میں شامل نہیں ہوئے، لیکن اللہ کے رسول نے کہا کہ عثمان بدر میں شامل نہیں ہوئے، لیکن میں سمجھتا ہوں عثمان بدر میں شامل ہوئے، میں نے مال غنیمت بھی دیا، انہیں دیتا ہوں. لیکن یہ بدبخت کیا کیے اس وقت، دیکھیں آپ بدر میں شریک نہیں ہوئے، پہلے سے بزدل تھے، مجھے معلوم تھا ہم لوگوں کو. اچھا اس کے بعد پوچھے، اچھا صلح حدیبیہ ہوا، 1400 مسلمان بیعت کیے، جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ فضیلت والی آیت اتارا، لقد رضی اللہ عن المؤمنین. بولے کہ ہو، اس میں ابو بکر شامل تھے، عمر شامل تھے، علی شامل تھے، تمہیں کہاں تھے؟ بدبختوں کو معلوم نہیں تھا کہ بیعت رضوان ہوئی ہی ان کی وجہ سے. ہم پڑھ چکے ہیں پہلے، واقعہ دہرانے کے لیے میرے پاس ٹائم نہیں ہے. بیعت رضوان ہوئی کیوں؟ حضرت عثمان غائب ہو گئے جا کے، تو بعض لوگوں نے مشہور کر دیا حضرت عثمان کو قتل کر دیا مشرکین نے، تو اللہ کے رسول نے کہا کہ عثمان کے خون کے بدلے کے لیے موت کی بیعت کون کون کرتا ہے میرے ہاتھ پہ، تو انہوں نے کیا یہ حضرت عثمان کے لیے. لیکن ان لوگوں نے وہاں سے یہ نکال لیا کہ دیکھے اس وقت بھی تمہیں غائب تھے، تمہارا اسلام پہلے ہی مشکوک تھا. اس کے بعد بولے احد میں تھے ابو بکر بھاگے، جب شکست ہوئی نا بہت سے صحابہ بھاگے، جو اللہ تعالیٰ ذکر کرتا ہے جو احد میں ایک سیکشن ایسا آیا، ایک حالت ایسی آئی جہاں پر شکست ہو گئی، ہار ہو گئی، تو بہت سے اچھے اچھے صحابہ ڈر کے مارے بھاگے، پھر واپس بھاگ کے آ گئے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم جو کیے غلط کیے، اللہ نے معاف کر دیا، لقد عفا اللہ عنہم، اللہ تعالیٰ نے صاف کہہ دیا، جو لوگ بھاگ کے گئے ہم نے اسی وقت ان لوگوں کو معاف کر دیا. جو بھاگے تھے نا ان میں حضرت عثمان بھی ایک تھے، خاص انہیں کے لیے خاص کر یہ بات آئی تھی. جب یہ بھاگے تو لوگوں نے کہا کہ عثمان بھی بھاگے، تو اللہ نے کہا کہ لقد عفا اللہ عنہ، میں نے عثمان کو معاف کر دیا. تو وہ لا کے بٹھائے، ابو بکر بھاگے، عمر بھاگے، علی بھاگے، آپ بھاگے نا. ارے بھاگے تو کیا ہوا، اللہ نے خود آسمان سے اعلان کیا کہ میں نے معاف کر دیا. تو کون ہوتا ہے جو خلیفے کو پوچھنے والا کہ آپ نے غلطی کیوں کی؟ اس وقت سبھی بھاگے تھے، ایک بہت بڑا گروہ بھاگا تھا، حالت ہی ویسی ہو گئی تھی. اس کے بعد لائے، اللہ کے رسول دیے تو انگوٹھی تھی، ابو بکر کنے تھی نہیں، عمر کنے تھی نہیں، تمہارے ہاتھ سے گر کو کئی گم ہو گئی، تو اللہ نہیں چاہتا تمہیں خلیفہ بننا. کیسی کیسی بات نہیں. اب دیکھو یہ بات اچھی طرح سمجھو گہرائی کے ساتھ، جب بدگمانی پیدا ہوتی ہے تو فضیلت والی بات بھی تمہارے لیے کیا ہے، ذلت کی بات بن جاتی ہے، لوگ ایسے ہی بنا دیتے. اب ایک ایسے خلیفہ جنہوں نے اپنا تن من دھن اسلام کو لگا کے 82، اس وقت حضرت عثمان کی عمر کیا تھی، 82 سال تقریباً، 80 سال کے بوڑھے جو پوری زندگی اسلام کے لیے لٹائے، دوہرے داماد اللہ کے رسول کے، ان سے ایسی بے باکی سے، اور جتنی پوری مملکت تقریباً پونی دنیا کی حکومت ان کے ہاتھ میں، ایک اعلان کرتے کہ سب کو قتل کرو، ایک بچتا نہیں. لیکن رحمدلی اتنی تھی کہ اللہ عام انسان کی طرح حضرت عثمان بیٹھ کے ان کے جوابات دے رہے تھے. اس کا مطلب یہ ہے، یہ نہیں نا میں ایسا نہیں بھاگا تھا، دیکھو اللہ تعالیٰ یہ آیت میں بول رہا تھا، اللہ معاف کر، سب کے جواب کلیئر کٹ دیے بیٹھ کے، ایک عام انسان کے سب سن لے کے بولے یہ سب ہمیں مانتے نہیں، تمہیں اترو، تمہیں سب خلیفہ نہیں رہ سکتے. بولے یہ رحمدلی ایک طرف، ان کی بے باکی ایک طرف، یہ بڑھتی گئی جس سے آگے چل کے وہ حادثہ رونما ہوا جو کہ حضرت عثمان کے قتل کا سبب بنا. میں نے آپ کو بالکل اینڈنگ پوائنٹ پہ چھوڑ رہا ہوں، کل کی جو ہے نا بہت اہم ہے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.